حاضرین مؤمنین اور معتمد دین بخط ذوق و شوق دام درہم قدم سخنے اس میں شریک ہو کر مالی و جانی خدمات پیش کرتے ہیں. حاضرین وہ کون سے حقائق ہیں جن کی پردہ کشائی لازم ہے اور وہ کون سے مقاصد ہیں جن کے پیش نظر ایسی محافل و مجالس کا انعقاد ضروری خیال کیا جاتا ہے اور دور حاضرہ کے وہ کون سے تقاضے ہیں جن کی بنیاد پر مسلمانوں کو ایک جگہ اکٹھا کیا جانا ضروری سمجھا گیا ہے اس لیے تاکہ جمیع مسلمانوں کو خواب غفلت سے بیدار کیا جائے اور ان کی آنکھوں سے وہ نقاب اتار دیے جائیں جو ان کو اغیار پہنا کر دین حقہ کے محاسن سے بے رغبت اور ناروا حالات پیدا کرنے کے لیے مجبور کرتے ہیں اور تمام حجابات ہٹا دیے جائیں جن کے ہوتے ہوئے مسلمان دین فطرت کی رانائیوں اور حلاوتوں اور شیرینیوں سے دل ترتیب نا آشنا ہوتا جا رہا. آج ہم مسلمان آمسٹرڈم بلکہ ہالینڈ کی سرزمین پر اللہ عز و جل کا پہلا تاریخی گرب بننے پر مسرور اور شادمان ہیں. ہمارے گنچہائے دل کھل کر پھول ہو چکے ہیں. ایک وقت تھا جب اس مسجد کا نقشہ صرف تصور میں اور خیالات میں ابھرا پھر صفحائے کرتاس پر لایا گیا اور آج یہ مسجد اس کار مذلت اور ظلمت کدا میں اسلام کا روشن مینار اور مسلمانوں کی امیدوں کا مرکز جس کا پیارا نام حبیب کبریا پیکر زیبائی اور رانائی کی مناسبت کی شہر کی مناسبت سے مسجد طیبہ طیبہ ہے مارز وجود میں آ چکی ہے. نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت نیک طالے اور خوش بخت ہیں وہ جنہوں نے اس گھر کی تعمیر و ترقی میں پورا پورا حصہ لیا اور سلسلہ تعاون ہر گزارش پر لبیک کے ہی اپنے خون پسینے کی کمائی سے دریغ نہیں کیا اور ایثار و قربانی کی بے مثال مظاہرہ فرمایا. ستیش سنگھ ویب سائٹ ویب ڈیزائن فور مسلم ان نیدرلینڈ کبھی کامیاب اور کبھی بے نیل و مرام کبھی با امید اور گاہے مایوس مگر بھائی ہم تم دو تیز طوفان میں گزرتی اپنے مقاصد کی طرف بے خطر بڑھتی رہی اور اپنے انبیاء سے کبھی دست بردار نہیں ہوئی اگرچہ اس عظیم مہم کے دوران کبھی اپنوں نے اور کبھی غیروں نے رکاوٹیں پیدا کی مگر باہمی جھگڑوں سے قطع نظر ارکان جماعت کے حوصلے اور ارادے بلند رہے اور نظر مستقبل پر مرکوز رہی اور علماء کرام کی معیت اور معاونت میں یہ مختصر سا مگر منظم کارواں اپنی منزل کی طرف رواں رہا. بلاخر اجتماعی کوششوں سے یہ امیدوں کا شجر ناپواں بار آور ہوا اور یہ اللہ تعالیٰ کا گھر جس کو دیکھ کر ہماری آنکھیں ٹھنڈی ہو رہی ہیں جس کے قیام سے ہمارے دلوں کو سکون اور فرحت نصیب ہوئی ایک مسجد کی حیثیت سے ہمارے سامنے کھڑی ہے. بیت المامور اور بیت العزت کی حفاظت کرنے والے اے رب کریم اس اپنے گھر کی اس دیار غیر میں حفاظت فرما اور مؤمنین کو اجر عظیم عطا فرما. اس جماعت کی اولین آبیاری کرنے والے جناب مصطفیٰ امام مدی مرحوم و مغفور جو مسجد کی تعمیر کے ارمانوں کو اپنی آغوش میں ہمیشہ لے کر ہمیشہ کی نیند سو چکے ہیں انہیں اپنی رحمت و کرم اور عنایات جاویدہ سے بہرمر فرما. حاضرین امسال ہم خوش قسمتی سے اللہ جل مجد و روح کی اس عظیم گھر میں اس کے عظیم نبی اور رسول کے عظیم معجزہ معراج اور ختم الرسل کی شان و عظمت کے سننے اور سنانے کے لیے حاضر آئے. نازک ہے مسلمان ہدف ہے سریا ہے سر سراب پرتا ہے جان نقطۂ معراج تو مانیے بن نج نہ سمجھا تو عجب کیا ہے تیرا مد و جزر ابھی چاند کا محتاج. یہ کہ واقعہ
معراج سید آدم امت مسلمان کی عظمت کا نشان ہے قلتم حیر امت مخرجت للناس مسلمان اپنی عظمت رفتہ اور تشخص کو قائم کریں کیونکہ رب تعالیٰ نے امت مسلمان پر خصوصی کرم فرمایا اس لیے اس امت کو امت مرحومہ فرمایا وانتم تتمون سبعین امہ وانتم خیروہا واکرمہا تم ان تمام بڑی بڑی ستر امتوں سے جو دنیا میں ظاہر کی گئی ہیں بہتر ہو اور عزت والے ہو آگاہ کیا جائے یہ کہ اپنے اخلاق کے کارناموں سے اور کردار سے آگاہ کیا جائے جنہوں نے دین اسلام کی خاطر بے شمار ایثار اور قربانی کا مظاہرہ فرمایا یہ کہ تعلیمات اسلامیہ شریعت مطاہرہ سے ہر مسلمان کو مزین کیا جائے اور اسلام کے ہر فرد کے اندر اسلام کی روح پھونکنے کا بندوبست کیا جائے تاکہ ہر فرد اسلامی جوہر سے فیض یاب ہو کر اسلامی تہذیب کا جزو لا ینفک ہو جائے اس لیے ایسے مراکز ہر اس جگہ تعمیر کرنے کی اشد ضرورت ہے جہاں مسلمان آباد ہیں تاکہ نئی نسلیں اسلامی تعدیل میں ہمانگیر خوبیوں سے بہرور ہو کر پروان چڑھے اور صفحہ ہستی پر وہ ایک صحیح مسلمان کی حیثیت سے ابھریں یاد رہے کہ مسجدیں ہی وہ مراکز ہیں جہاں درس و تدریس عبادات تعلیمات اسلامیہ پرائمری سے یونیورسٹی تک ملکی انتظام و انصرام عدلیہ اور عسکری نظم و ضبط فروغ پاتے ہیں لہذا مساجد ہی وہ مراکز ہیں جو اساسی طور پر مسلمانوں کو رہنمائی کرتے ہیں یہ کہ حقوق اللہ اور حقوق العباد سے آگاہ کیا جائے یہ کہ ملت اسلامیہ کے شہداؤں اور شریعت مطہرہ کے پیروکاروں کو اخوت اور محبت کا درس دیا جائے اور نجد اور قادیان سے اٹھنے والی سازشوں کو بے نقاب کیا جائے یہودیوں اور نصرانیوں کی اسلام دشمنی اور مسلمانوں کو اچھوتے اور دل کا شنداز سے راغب کرنے کے ناپاک قدم سے آگاہ کیا جائے مسلمانوں اور ایمانداروں کو کار مذلت سے نکالنے کے لیے صرف قرآن اور تعلیمات صاحب قرآن مداوا ہیں آئیے ہم سبھی مل کر علماء حق کے جلوں میں تعلیمات دینیہ سے مزین ہو کر رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت سینوں میں رکھ کر دین حقہ کے پرچار اور تبلیغ میں مشغول ہو کر جانی اور مالی قربانیاں دیں اور ایسے مراکز تعمیر و ترقی اور آبادی کے لیے بڑھ چڑھ کر حصہ لیں اور اپنی رستگاری اور بخشش کا سامان مہیا کریں والسلام حاضرین اب آپ کے سامنے حضرت علامہ مولانا فاضل نوجوان واعظ خوش بیان اسرار الحق اشرفی صاحب تقریر فرمائیں گے اور اپنے مواعظ حسنہ سے ہمیں مستفید فرمائیں گے جناب حضرت مولانا اسرار الحق صاحب نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير آمنت بالله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الحبيب قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه المصطفى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين صلوا عليه وسلموا قابل صد احترام صاحب مهمان حضرات محترم الزبور محمود النوجبان قوم مجدد العزيز نولي حال فرمانتو مردان شيناد حرم إلى مقام أحمد المجتبى محمد مصطفى صلى الله تعالى عليه وسلم بارگاه کرم میں درود و سلام کی صدا بلند کریں اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد المبارك وسلم سلسلہ کلام کے آغاز سے پیشتر دل کے اتھاہ گہرائیوں سے ہالینڈ کے عام مسلمانوں کو مبارکبادی خصوصاً ایمسٹرڈم کے سنی زندہ دل مسلمانوں کو خصوصی مبارکبادی اور بالخصوص طیبہ مسجد کے انتظامیہ مستور اس کے معاونین مبارکبادی پیش کرتا ہوں کہ مدتوں کا ایک حزین و خواب جو ذہن و فکر کے پردوں میں ابھرا تھا الحمدللہ ثم الحمدللہ آپ شرمندہ تعبیر ہو کر طیبہ مسجد کی شکل کو اختیار کیا اور آپ تمام صاحبین مرد و زن چھوٹے بڑے پڑھے لکھے ان پڑھ طیبہ مسجد کے حال میں زندگی میں پہلی بار معراج النبی کا اجلاس
سننے کے لیے تشریف لے آئیں. یہ اولیت کا پہرا آج کے اجلاس کے حاضرین اور شرکا کے سر باندھا جائے گا. اس لیے آج کے اجلاس میں خصوصیت کے ساتھ شرکت کرنے والے تمام حاضرین و حاضرات خوش نصیب ہیں, سب مبارکبادی کے مستحق ہیں. اللہ جل شانہ مسلمانوں کے مرکز اسلامی کو قیام قیامت تک قائم اور دائم رکھے, اور اس مرکزی مقدس جگہ کے مؤسسین کے علم میں, عمر میں, عمل میں, نیک خیالات میں پروردگار عالم رحمتوں برکتوں کے دروازے کو کھول دے. یہ ناقص زبان سے بے لوس دعائیہ اور مبارکبادی کا جملہ تھا جو میں نے اپنی زبان سے اس کا اظہار کر کے اپنے آپ کو مطمئن کر لیا. اللہ قبول فرمائے. انما الاعمال بالنیات. ویسے آج کے اجلاس کا خصوصی خطاب مناظر اہل سنت پیر طریقت حضرت شیخ مولانا عبد الوہاب صاحب صدیقی مدد ذلہ العالی کا ہوگا. آپ اسے سماعت فرمائیں گے. تا وقت کے ان کی آمد اسٹیج پہ نہیں ہوتی ہے, میں اپنے خیالات جو دینی اور خالص دینی مذہبی اور بے لوس مذہبی انشاءاللہ عزیز آپ تک پہنچا کر اپنا فرض ادا کروں گا. لیکن تلاوت کردہ آیت اجلاس اور اسٹیج کی مناسبت سے سورہ بنی اسرائیل کا ابتدائی حصہ جس میں پیغمبر اسلام محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک عظیم اور تاریخی سفر محفوظ ہے اس کا میں نے اظہار کیا ہے, اور اسی کے تحت اپنے ٹوٹے پھوٹے کلمات حقیر اور ناقص معلومات کو آپ تک پیش کروں گا. چونکہ معراج مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ جلسہ ہے, اس مناسبت سے دو تین شعر کسی کی فرمائش پر نہیں دل کے تقاضے پر میں آپ شاید آپ میں سے کسی کو پسند آئے ہو اور میرے لیے سرمایہ آخرت بنے. ہمارے دنیائے سنیت کے عظیم شاعر جن کا کلام اپنی جگہ بلاغت نظام ہوا کرتا ہے, اجمل سلطان پوری جس ناطے پاک کو جن کے ناطے پاک کو ایک عزیز سلم کی زبانی آپ نے سماعت فرمایا, اس میں مسلمانوں کو جھنجھوڑ کر انہوں نے رکھ دیا. ایمان و عقیدے کا تحفظ, مذہب و ملت کی تعمیر ایک مرد مومن کی عظیم ذمہ داری ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ ذمہ داری سے ہم سب کو بڑی ذمہ ہونے کا موقع عطا فرمائے. انہیں کا کلام میں
معراج کی مناسبت سے پیش کر رہا ہوں. مکمل نعت نہیں پڑھی جائے گی, چند اشعار, تاکہ معراج کے بارے میں قرآن نے جو تصور پیش کیا ہے اس کے لیے کچھ نشان نہیں ہو جائے. درود پاک پڑھیں تو میں دو تین شعر پیش کروں. اللہم صل علی سیدنا معراج کے سر تاج کا اعزاز تو دیکھو, وہ عرش پہ جلوہ گئے, ناز تو دیکھو. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. آپ تمام حضرات بڑے ہی اطمینان و سکون کے ساتھ اپنے اپنی مسند پہ, اپنی اپنی کرسی پہ تشریف رکھیں. کلمات کی تلاوت کا سب کام کیا ہے, اس کا
کاشا سے نکلا جانا اور واقع معراج کے مسلمانہ نے عالم کو کیا تک کیا سبق مل رہا ہے کائنات پھر حضرت کا خطاب ہوگا درود پاک صلی اللہ علیہ وسلم علیہ وسلم حضرات محترم معراج النبی نبی کی معراج اس عنوان پر بے شمار کرتے ہوئے اور وہی رہے ہیں ایسے اجلاس ہوتے رہیں گے سنانے والوں کو سنانے کا ہر قوم آتے سننے والوں کو سننے کا پرور دیا جائے موقع لیکن ان اجلاس میں آنے کے بعد ان جلسوں میں شرکت کی سعادت اور شرف حاصل کرنے کے بعد کچھ نہ کچھ ضرور لے لیتا ہے مال و در نہیں دولت و ثروت نہیں حشمت و حکومت نہیں بلکہ حاضر اظہار کے لیے کچھ نسخے لے کے جائیں وہ نسخے دینیاں جس کے استعمال کے بعد 100% یقین کے ساتھ کہا جا سکتا ہے انسان سدھر جائے گا مومن سنور جائے گا لیکن اس نسخے کی نیت کی جو ہدایات ہوں گی اس کے تحت اس نسخے کی نیت کو آگے سبحان الذی اسرا پاک ہے وہ ذات مسجد حرام مسجد اقصا جس کے گرد آ گرد ہم نے بچا ہے تاکہ ہم انہیں اپنی نشانیاں دکھائیں بے شک سنتا جانتا ہے حضرات محترم معراج مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ایک مسلمانوں کا تحقیقی اور جمالی عقیدہ یہ ہونا چاہیے کہ اللہ نے اپنے آخری نبی کو روح اور جسم کے ساتھ مسجد حرام سے مسجد اقصی تک پھر مسجد اقصی کے آسمانوں کی بلندیوں تک آسمانوں کو عبور کرنے کے بعد عرش عظیم کی بلندیوں سے گزرنے کے بعد نام اللہ کا دیدار نبی آخر زمان نے کیا یہ معراج کا اجمالی اور اسلامی عقیدہ مسلمان کے لیے صرف خواب کا معراج روح کی معراج یہ اہل سنت و جماعت کا مستحکم عقیدہ تھی اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں معراج النبی کے سلسلے میں وہی عقیدے پر قائم و دائم رکھے جو ہمارے اکابرین کا عقیدہ جو ہمارے اسلاف کا عقیدہ ہے میں نے عرض کیا اللہ کے آخری نبی کا یہ سفر معراج روحانی سفر نہیں مفسرین محققین ذمہ دار علماء ہمارے اکابرین ہمارے اسلاف نے اپنی تصنیفات کے ذریعے سے اپنی کتابوں کے ذریعے سے ہمیں یہ معلومات فراہم فرمائی اللہ کے نبی کو 34 بار معراج کی آپ کریں گے اسرار کیا ہو رہا ہے میں تفسیرات کے حوالے سے اپنے اکابرین کی تصنیفات لیے کہ دین اسلام محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے
صحابہ کرام جو ہوتے ہیں تابعین کرام کے طرف ہوتے ہیں سبھی تابعین کرام جو وسیلے تھے اولیاء اعظم بزرگان دین کے وسیلے تھے ہم تک پہنچا ہے. اب ایک مسلمان کی نگاہ میں جہاں پر سب کا احترام ضروری اپنے اکابرین کا احترام ضروری اخلاق کا احترام ضروری ان پر اعتماد ضروری ان پر بھروسہ ضروری اگر ہم نے اپنے اکابرین پر اعتماد نہیں کیا ہم نے اپنے اخلاق پر اگر بھروسہ نہیں کیا تب تابعین کے اعتماد سے ہم نے کام نہیں لیا تابعین کی مقدس جماعت پر اگر ہم نے بھروسہ نہیں کیا تو میرے عزیز دوستو دین پر بھروسہ کرنا مشکل ہو جائے گا. اس لیے کہ دین جن کے برابر سے جن کے تواصل سے جن کے وسیلے سے ہم تک پہنچا ہے اس وسیلے پر اعتماد کرنا ضروری ہے. مثال کے طور پر میں کسی کی اگر کوئی نیوز آپ کو سناؤں تو خبر کے سننے سے پہلے مخبر پر آپ کا اعتماد ضروری خبر رسنا پر آپ کا بھروسہ ضروری. اللہ صاحب میں اس تفصیلات میں آپ کے ذہن و فکر کو لے جا کر وقت ضائع نہیں کروں گا. ہمارے اسلام نے مسلمانوں کو معراج مصطفیٰ کے بارے میں یہ عقیدہ دیا کہ نبی آخر الزمان خاتم پیغمبر خاتم خدا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دلیل انتیازی آخر اسرائی موجدہ اسے معراج کہا جاتا ہے. یہ معراج محض روحانی نہیں یہ معراج محض منانی نہیں یہ معراج روح معجب ہے. اور روح معجب کا اشارہ ہمیں قرآن کی آیت سے مل رہا ہے جیسا کہ آپ نے ترجمے میں سماعت فرمایا پاک ہے وہ اس نے خیر لگائی اپنے بندے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن میں اس لفظ کا استعمال ہوا ہے. بیابت ہی عبد کے بارے میں مفسرین کا متفقہ فیصلہ یہ خصوص سوالا دوست شاید کوئی اس پر پھرا اعتراض کرے توفیق ملے تو اجلاس سوالا بھی دیکھ لیں تفسیریں چلا رہے ہیں تقریباً تمام مدارس اسلامیہ میں قرآن حکیم کی وہ تفسیر کی کتاب پڑھی جاتی ہے تفسیریں چلا رہے ہیں اس کے حوالے میں. سبحان الذی اسرا اس آیت کی وضاحت میں مفسرین بیان فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو 34 بار معراج ہوئی ایک بار معراج روح معجب ہے باقی مواقع پہ اللہ نے معراج کی اعزاز مصطفیٰ کو نوازا کبھی خواب میں کبھی روحانی معراج کبھی منامی معراج لیکن زندگی میں محمد رسول اللہ کی تائید میں بیداری کے عالم میں جاگنے کے عالم میں اللہ جل شانہ نے اپنے ماتے کی نگاہوں سے مشاہدہ فرمایا مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم ہماری عقیدہ نہیں ہے مختلف مناظر کو دیکھتے چلے جا رہے ہیں ایک منظر ایسا آیا اللہ کے نبی نے دیکھا سرور کون مشاہدہ فرما رہے ہیں کچھ لوگ ہیں یہ بالکل بنانا ہے صرف شرمگاہ کے اوپر سجیاں سے پڑی ہے بالکل معمولی سا کپڑا اپنی شرمگاہ کے اندر رکھا ہوا ہے. مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے جناب جبریل اپنی قیادت میں تشریف لائے تھے جناب جبریل سے مصطفیٰ جان رحمت نے دریافت فرمایا جبریل بتا یہ بنانا لوگ عورت بھی ہیں مرد بھی ہیں صرف شرمگاہ پر مختصر تھا کپڑے کا ٹکڑا پڑا ہوا ہے لیکن کنڈیشن یہ ہے کیفیت یہ ہے کہ بھوک کے مارے ہاں پھول پتھر گوبر طرح طرح کی چیزوں کو کھائے چلے جا رہے ہیں. جبریل امین سے مصطفیٰ جان رحمت سے سوال کیا جبریل بتا یہ کون لوگ ہیں. اللہ کے نبی کی بارگاہ میں جبریل امین نے عرض کیا یا رسول اللہ یہ وہ لوگ ہیں دنیا کی زندگی میں صاحب ثروت ہونے کے بعد مالدار ہونے کے بعد اسلام میں تو اس کے اوپر زکات کو مہیا کی تھی اور زکات کا حصہ نہیں ادا کرتا تھا زکات کو خود چک کر جایا کرتا تھا زکات کو خود ہی کھا جایا کرتا تھا. یا رسول اللہ زکات غریبوں کا حق ہے یا رسول اللہ زکات کو بھی فقرا سے مساکین سے غریب سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی بدولی کی سزا کو اس طریقے سے آپ کے سامنے پیش کیا اور یہ صورت حال سب قیامت قائم نہیں ہوگی ہوتا رہے گا. اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آگے بڑھے. عورتوں کا ایک گروہ ہے مردوں کا ایک گروہ ہے
دونوں کے سامنے دو تاریخ کو سامنے رکھے ہوئے ہیں. پاکیزہ تنا بھی ہے, گندا تنا بھی ہے, بہترین سے بہترین گوشت پکا ہوا, کھانے کی پیٹ ایک طرف, دوسری طرف گندا تنا, کچا گوشت جس سے بدبو بھی آتی ہے, دوسری طرف وہ پلیٹ رکھی ہوئی ہے. عورتوں کے سامنے بھی دو پلیٹ ہے, مردوں کے سامنے بھی دو پلیٹ ہے. اللہ کے رسول نے اپنی نگاہوں سے مشاہدہ فرمایا, آپ ملادہ فرما رہے ہیں, قبل کا تقاضا تو یہ ہے, زمین کا فیصلہ تو یہ ہے, لیکن صورت حال بالکل الٹا ہے. اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا, جبریل کیا بات ہے, اچھی پلیٹ ہے اس سے کھانے کے بجائے گندی پلیٹ کو کھاتا چلا جا رہا ہے. سرور کونین نے جب سوال کیا, جناب جبریل نے عرض کیا, میری ماں اور بہنوں دل کے کان کو کھولو اور ان باتوں کے روایتوں کو ذہن میں محفوظ کرو. میرے نوجوان برادروں, تم بھی روایت اور تاریخ کو ذہن میں محفوظ کرو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ملاحظہ فرمایا, گندی پلیٹ کو, گندے کھانے کو کھائے چلے جا رہے ہیں, پاکیزہ کھانے کو بالکل اس طرح طرف کیے ہوئے ہیں. پیغمبر اسلام نے دریا فرمایا, جبریل بتاؤ تو صحیح, کون اگلے کے دشمن ہے, کون یہ سر دے ہیں کہ بجائے پاکیزہ کھانا گندے کھانے کو کھائے چلے جا رہے ہیں. اللہ کے رسول کی بارگاہ میں جناب جبریل نے عرض کیا, یا رسول اللہ, یہ وہ عورتیں ہیں, یہ وہ مرد ہیں جس کے پاس نگاہ کا رشتہ موجود تھا, نگاہ کے علاقے موجود تھے, شادی کی زنجیر موجود تھی, ازدواجی زندگی کی کڑی موجود تھی, لیکن اپنی بیوی سے لطف اندوز ہونے کے بجائے غیر عورت سے جا کر لطف اندوز ہو رہا تھا, غیر عورتوں کے پاس جا کر اپنی عاقبت کو تباہ و برباد کر رہا تھا, اپنا منہ کالا کر رہا تھا. یا رسول اللہ, یہ بنا کار ہے جنہوں نے اپنی بیویوں کو چھوڑ کر دوسری عورتوں سے رشتہ جوڑ لیا. یا رسول اللہ, نکاح کا رشتہ پاکیزہ تانے کی شکل میں پیش کیا اور بغیر نکاح کے اس نے منہ کالا کیا, گندی پلیٹ کی شکل میں پیش کیا گیا. عورتوں کے لیے بھی جناب دین نے یہی عرض کیا, یہ وہ عورتیں ہیں جو اپنے شوہروں کو ترستا ہوا چھوڑ کر, جو اپنے شوہروں سے منہ موڑ کر, چاہے دنیا سمندر کے پیش نظر ہو, چاہے نفس کے دھوکے کی بنیاد سے ہو, اپنے شوہروں کو نظر انداز کر دیا, اپنے بیڈ میں بجائے شوہروں کو رکھنے کے غیروں کو تو رشتہ جوڑ لیا تھا. باوجود اس کے پاس شوہر تھا, لیکن شوہر سے اس کو ان لوگ ہونے کے بجائے غیر مردوں کے ناجائز تعلقات نے پیدا کر دیے تھے. یا رسول اللہ, یہ انہی عورتوں کی ٹیم ہے کیا خدا فرما رہے ہیں. اللہ کے رسول استغفار پڑھتے ہوئے آگے بڑھے. مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور سجانہ منظر دیکھا, ملاحظہ فرما رہے ہیں, ایک بہت زبردست بہت عظیم گھا ہے, اس سے آپ کی دھوئیں نکل رہی ہیں, آپ کے شولے بھر رہے ہیں. اللہ کے نبی سرور کونے نے دیکھا کہ ان شولوں کے ساتھ کچھ جوانوں کی بھی, کچھ مردوں کی بھی جماعت ہے, عورتوں کا بھی گروہ ہے. اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا, یہ کیا صورت ہے؟ جبریل نے عرض کیا, یا رسول اللہ, ابھی ابھی تھوڑی دیر پیش کر آپ نے پاکیزہ کھانا گندا کھانا کی شکل میں اس کے کردار کو ملاحظہ فرمایا تھا, کیریکٹر کو, اس کی بدفعلی کو دیکھا تھا, لیکن بدکرداری پر جو قانون قدرت کے مطابق سزا مرتب ہو سکتی ہے, سزا مسلط ہو سکتا ہے, یہ اس کا عذاب ہے. اے میری ماں اور بہنوں, اے میرے بھائی اور بزرگوں, اپنی زندگی کی اصلاح کرو. اگر تم نے بھی, اگر کسی نے بھی شیطان کے سر کاٹ جانے کے بعد اپنے بدن کو پھٹکا کے نکلانے کی کوشش کی ہے, اس کے لیے بھی انجام ہوگا, لیکن انجام سے بچا جا سکتا ہے کب؟ جب انسان سچے دل سے قائم ہو جائے, جب انسان جس طرح سے توبہ کر لے, التائبون من الذنب کمل لا ذنب له, سچے دل سے توبہ کرنے والا چاہے عورت ہو, چاہے مرد ہو, جوان ہو, چاہے بوڑھا ہو, ایمان کی قید ہے, سچے دل سے توبہ کرنے والا انسان ایسے ہی ہوتا ہے. جس طریقے سے اس نے کچھ گناہ کیا ہوا ہو, میرے عزیز دوستو, پھر مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی سواری آگے بڑھی, مختلف مناظر کو آپ نے دیکھا, ایک منظر ایسا بھی آپ کے سامنے آیا کہ ایک ایسا شخص نگاہوں کے سامنے نظر آنے لگا کہ لکڑیوں کا بوجھ, لکڑیوں کا دھکا اکٹھا کرنے کے بعد چاہتا یہ ہے کہ وہ سر پہ اٹھائے, لیکن بوجھ کی کثرت کی وجہ سے وہ دھکا اس نہیں پا رہا ہے. دانش مندی کا تقاضا تو یہ ہے, عقل کا فیصلہ تو یہ ہے کہ جب بار زیادہ ہو جائے, بوجھ بڑھ جائے, بڑھانے کے بجائے گھٹایا جائے. لکڑیوں کو آپ سمجھ کر اس نے اپنے بوجھ کو بڑھا لیا, جی چاہ رہا تھا کہ صرف
چلتا ہے لیکن اب تو رب تو بہت بڑا چلا جا رہا تھا بار وہ بار اب تو ڈرتا چلا جا رہا تھا اللہ کے رسول نے فرمایا جبریل بتاؤ تو صحیح یہ کون اللہ کا دشمن ہے بجائے دو اس کو بتانے کے بڑھاتا چلا جا رہا ہے اور اٹھانے کی ہمت نہیں رکھتا ہے اللہ کے رسول کے اس سوال پر مصطفیٰ جان رحمت نے ارشاد فرمایا اللہ کے رسول کے بتانے کی یہ وہ شخص ہے جو دنیا میں کسی کی نگاہ داشت رکھ کر نہیں کر پاتا تھا امانت میں خیال کرتا چلا جا رہا تھا امانت کو صحیح طریقے سے ادا نہیں کر پاتا تھا لیکن اس کا حوصلہ اتنا بلند تھا کہ ہم نے ایک ہی امانت اپنے پاس رکھی ہے دوسرے کی بھی امانت رکھیں تیسرے کی بھی امانت رکھیں نتیجہ یہ نکلا کہ اس کے حوصلے کس طریقے سے بلند تھے اس کی ہمت کس طریقے سے بلند تھی اس نے چاہا کہ ہم اور بھی امانت لیں تو گویا اس نے گوشت کو اپنے سر پہ بڑھاتا چلا گیا گویا اس نے اپنے سر پر گوشت ہر بار کو بڑھاتا چلا گیا اور قیامت تک اس کا گوشت بڑھتا چلا جائے گا لیکن کچھ نہیں کرتا میرے عزیز دوست کو ذرا رک کر ٹھہر کر یہاں پہ ایک سوال حاصل کرو اللہ کے رسول نے ملاحظہ فرمایا جو امانت میں خیانت کرے گا امانت کی نگاہ بانی نہیں کر سکے گا تو اس کے لیے انجام ہوگا کہ اس کا بوجھ قیامت کی صورت تک بڑھتا چلا جائے گا قیامت کی صورت تک اس کا بار بڑھتا ہی چلا جائے گا اب میں آپ کو بتاؤں امانت آپ کی کس کو نہ سوچو کہ سب کے لیے میں نے آپ کو دیا اس کی حفاظت کرو چاہے وہ یتیم کا مال ہو چاہے وہ زکات کا مال ہو چاہے وہ چندے کا مال ہو چاہے وہ مزدور کی بات ہو چاہے وہ ٹرک کی بات ہو چاہے انتظامیہ کی بات ہو میرے عزیز دوستو جب کوئی مال کسی کے پاس کسی مطلب میں صرف کرنے کے لیے آئے یہ امانت ہے اور امانت میں مطلب میں اگر آپ نے صرف نہیں کیا آپ نے گویا امانت میں خیانت کیا یہ موٹی سی بات ہے ہر ایک پر آیا ہے میں وہ بات آپ کے گوشت گزار کرنا چاہتا ہوں مولانا فرماتے ہیں امانت صرف دولت و ثروت کی حد تک ہی نہیں امانت وہ بھی ہے جب کوئی ذات کی بات کسی کو بتائی جائے یا بھیس کی بات سے کسی کو آگاہ کیا جائے اور اسے خبردار کیا جائے کہ میں میری ہدایت ہے میں نے اپنا سمجھ کر آپ کو یہ بات کہی ہے میں نے رازدار سمجھ کر آپ کو یہ بات کہی ہے خبردار رات رشتہ نہ ہونے پائے خبردار میرا یہ بھیس بولنے کو بول نہ پائے میرے عزیز دوستو علماء فرماتے ہیں فرماتے ہیں کسی کو اگر آپ نے رات کی بات بتائی چاہے عورت ہو چاہے مرد ہو یہی بلا دنیا میں عام ہو چکی ہے صرف بلا سے محفوظ رکھنے کی اپنے آپ کو بچانے کی کوشش میں لگے رہو میرے عزیز دوستو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ملاحظہ فرمایا کہ امانت سے خیانت کرنے والوں کا وہ قیامت کی صبح تک برکت چلا جائے گا اور امانت سے خیانت وہ چیز کی ہے کہ جب کوئی رات کی بات کسی سے کہی جائے چاہے دوست ہو بھائی ہو اگر آپ نے اس کی مرضی کے خلاف سے دوسروں پر ظاہر کر دیا تو یہ کوئی معمولی بات نہیں بلکہ آپ نے امانت میں خیانت کیا اور امانت میں خیانت ادا کیا ہوگی وہ اپنے ابھی ابھی ملاحظہ فرمایا پھر اللہ کے رسول نے برزخ کے مناظر کو ملاحظہ فرماتے ہوئے اپنی سواری کو آگے بڑھایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایسے حال میں کچھ لوگوں کو دیکھا دو بڑے پتھروں کے سامنے اسے رکھ کر کچلا جا رہا ہے دبایا جا رہا ہے مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ سفرنامہ جو ایک سوال جواب کی شکل میں مرتب ہو کر محدثین کے الفاظ محدثین کی کوششوں سے ہمارے درمیان موجود ہے احادیث طیبہ کے اندر موجود ہے یہ امت کے سبق کے لیے مرد عورت کے درد کے لیے پیغمبر اسلام نے سوال جواب کے انداز میں سفرنامہ معراج کو ملت اسلام نے پیش کیا سرورِ کونین دیکھ رہے ہیں کچھ لوگ ہیں بڑے بڑے پتھروں کے درمیان رکھ کر اسے کچلا جا رہا ہے دبایا جا رہا ہے صفا جانے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جبریل سے کیا فرمایا جبریل بتاؤ یہ کون سے لوگ ہیں اس جرم کی بنیاد سے یہ سزا اس کے لیے متعین کی گئی ہے سنو میرے عزیز دوستو اس بلا میں بھی ہم آرام مبتلا ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ اس بلا نہ بہانے سے سب سے پہلے ہمیں بچائے تمام مسلمانان عالم کو بچائے اللہ کے رسول نے جب سوال کیا کون لوگ ہیں جو پتھروں کے درمیان دولت مند
کا سرمایہ دار کا بروب یہ ہے وہ پیسہ آ گیا اور دوستوں کو خاطر میں نہیں لاتا سوچا کہ میں سوچا کہ میرے سامنے اس کی کیا حیثیت ہے گھر دیکھ کے جب تفصیل میں جائیں گے تو بے شمار مذکر فریب غرور کرنے والوں کے تعداد آپ کو نظر آئے گی بس مختصر یہ ہے کہ غرور خبر کرنے والے چاہے عورت ہو چاہے مرد ہو پڑھے لکھے ہو ان پڑھ ہو جاہل ہو اللہ کے رسول نے وہ منظر مناظر فرمایا کہ دو پتوں کے درمیان اسے کچلا جائے گا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دردناک منظر کو دیکھنے کے بعد سفر کو آگے بڑھایا کچھ لوگ ایسے ہیں کہ جن کے منہ کو چھریوں سے چیر چیر کر آگ کے انگارے ڈالے جا رہے ہیں اور وہ آگ کے انگارے پیٹ میں کرا نہیں پاتا پاکانا کے راستے پھر وہ انگارا نکل جاتے ہیں کی تکلیف کی بنیاد پر جس کی علاج کی وجہ سے شور بتا کر گھن بتا کر رو رہے ہیں اللہ کے رسول نے فرمایا جبریل بتاؤ تاکہ امت کو سبق مل جائے یہ کون لوگ ہیں کہ جن کے منہ کو چھری سے چیر کر آپ کے انگارے اس میں ڈالے جا رہے ہیں اللہ کے نبی نے جب سوال کیا حضرت جبریل نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ وہ شخص ہیں یہ وہ لوگ ہیں جو اپنی زبان سے ایسی باتیں کیا کرتے تھے جیسے مسلمانوں کے درمیان انتشار پیدا ہوتا تھا مسلمانوں کے درمیان اختلاف پیدا ہوتا تھا مسلمانوں کے مابین جو اتحاد کا شیر ہوا تھا اس کو منتشر کیا کرتا تھا ان لوگوں کا حال یہی ہوگا اور تیرا مطلب اس کے ساتھ ہی سلوک کیا جائے گا الاعوذ باللہ میرے عزیز دوستو سب طرف سے ایک جملہ بول جانا بہت ہی ضروری سمجھتا ہوں اتحاد کر رہے مسلمین لہٰذا غیروں سے چاہے مرزائی ہو چاہے وہابی ہو چاہے نجدی ہو غیر سنی اہل سنت و جماعت کے علاوہ دوستوں سے مسلمانوں کا اتحاد ختم نہیں ہو سکتا بلکہ مسلمان بنام سنیت دنیا کے کس کونے میں آباد ہیں چاہے وہ تنظیمی شکل میں چاہے وہ انفرادی انداز میں جماعتی شکل میں ہو انفرادی انداز میں ہو وہ مسلمانوں سے اتحاد یہ اسلام کی تعلیم ہے غیروں سے اتحاد ہو نہیں سکتا اللہ تبارک و تعالیٰ اتحاد سنیت کی دولت کبھی کبھی ہمارے آبا اتحاد کے نام پر غیروں سے بھی اتحاد کر لیتے ہیں اور غیروں سے اتحاد کا تو یہ انجام ہوتا ہے کہ مذہب کا سامنا بھی کر بیٹھتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے اتحاد نما اختلاف سے تمام مسلمانوں کو بچائے رکھے میرے عزیز دوستو تو اللہ کے رسول نے دیکھا کہ جو مسلمانوں کے درمیان انتشار اختلاف چاہے پڑھا لکھا ہو چاہے ان پڑھ ہو ہر ایک شخص اس میں آ جائیں گے جو مسلمانوں کے درمیان پھوٹ ڈالے گا اس کے لیے اللہ کے رسول نے جو انجام ہوگا اپنی نگاہوں سے اشارہ فرمایا ایک بار عورتوں سے متعلق اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارادہ فرمایا بس دو منٹ میں اپنی گفتگو کو میں تمام کر رہا ہوں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے سفر کو جاری رکھتے ہوئے آگے جب آپ پہنچے تو کچھ عورتوں کو اس حال میں دیکھا خواتین کو اس حال میں دیکھا کچھ عورتوں کے گھر کو اس حال میں دیکھا کہ اسے بھوک سے بند پینے کے بل دیکھا کر آتشی کوڑے مارے جا رہے ہیں آگ کے ساتھ میں لگائے جا رہے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ایک منٹ بتاؤ کہ کون سی عورتیں ہیں کس پاپ کی بنیاد سے کس جرم کی بنیاد سے ان عورتوں کے ساتھ ایسا سلوک کیا جا رہا ہے حضرت جبریل نے عرض کیا یا رسول اللہ یہ وہ عورتیں ہیں جو شادی سے پہلے معاذ اللہ ماں بن جایا کرتی تھی استغفر اللہ العظیم میری ماں اور بہنوں میرے عزیز برادروں شادی سے پہلے نکاح شرعی سے پہلے ماں بننا دنیا کی نگاہ میں جرم ہو جانا ہو لیکن قرآن اور اسلام کی نگاہ میں سنگین جرم ہے یہ ایک عظیم تباہی کا پیش خیمہ ہے اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری ماں اور بہنوں کے دلوں میں اسلام کی محبت کو پھوٹ پھوٹ کر دے ورنہ یہاں کی بیراروی کی آزادی سے لاچار فائدہ اٹھا کر شادی سے پہلے ماں بن جاتی ہو میری ماں اور بہنوں میں آپ کو نہیں کہتا میں تو ہوں عورتوں کے بارے میں آپ کے سامنے تاریخ دوہرا رہا ہوں جس کو اللہ کے نبی نے برزخ کی زندگی کو مثالی انداز میں مشاہدہ فرمایا ہے سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم نے مرادہ جب فرمایا تو حضرت جبریل نے عرض کیا یہ وہی عورت ہے تو شادی سے پہلے نکاح شرعی سے پہلے شرعی نقطۂ نظر سے جسے دیا کہا جاتا ہے نکاح کہا جاتا ہے ورنہ وہ صورت حال اس وقت یہ بھی ہے کچھ لوگوں نے اپنی منمانی اپنی طبیعت کے مطابق
اپنی مرضی کے مطابق چاہے شریعت کا حکم شریعت کا قانون اس کے بارے میں جو ہو اپنے شریعت کے مطابق اپنے وجدان کے مطابق اپنے دل کے مطابق بنا لیا کام اپنی شادی بنا لی. میرے عزیز دوستو اسلام نے نکاح کے لیے شادی کے لیے بھی دستور پیش کیا ہے دستور پیش کیا ہے. میں مختصرا یہ عرض کروں کیونکہ بے نکاح جو اولاد پیدا ہوگی سب سے سب حرامی ہوگی. بے نکاح شرعی جو بھی نسل چلے گی وہ حرامی اولاد ہوگی. لیکن یہاں پر یہ بھی آپ سنتے رہے ہیں اگر خدا نہ خواستہ کوئی ایسا حادثہ کسی کے یہاں ہو گیا تو آر محسوس کر کے شرم محسوس کر کے اس بچے کو حرامی بچے کو جس کے باپ کا فرض ہی جس کے اسے مارنے کی اجازت نہیں اسے قتل کرنے کی اجازت نہیں پھینکنے کی اجازت نہیں. اسی پر میں نے اس واقعہ رخ کو اور گوشے کو آپ کے سامنے رکھا ہے. بات نکاح کی آ گئی ورد کر دوں نکاح کس چیز کا نام ہے اسلام کس طرح میں شریعت محمدیہ کی اطلاع میں دو گواہوں کے سامنے ایجاد و قبول کا ایک ہی مرضی میں ہو جانا یہ نکاح شرعی ہے. اس کے خلاف جو بھی آدمی طریقے اختراع کرتے جو بھی طریقے آدمی کر لے جو بھی طریقے آدمی اپنے معاشرے میں رائج کر لے غیر شرعی ہوگا. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو غیر شرعی حرکتوں سے محفوظ رکھے. اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا کون عورت ہے جبریل نے عرض کیا یا رسول اللہ یہ وہی عورت ہے جو شادی کو پہلے ماں بن جانے کے بعد لیکن جب وہ حقیقت کھل گئی جب وہ راز سنہا کا اب حیا ہو گیا یا رسول اللہ شرم کا خیال کرتے ہوئے اپنی اولاد کو زندہ در گو اپنے اولاد کا قتل اپنے اولاد کو مار دیا کرتی تھی. انہیں عورتوں کا یہ حال انہیں عورتوں کا یہ سزا آپ اولادا فرما رہے ہیں کہ منہ کے بند نٹا کر آپ لگائی جا رہے ہیں. قیامت تک ان عورتوں کے ساتھ یہی پتا ہوتا رہے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری ماؤں بہنوں کو اس عظیم بلا سے محفوظ رکھے. لیکن اس بلا سے محفوظ رکھنے کا طریقہ اسلام نے بتایا ہے کہ اگر لاعلمی کی وجہ سے شیطانی دھوکے میں آنے کی وجہ سے تمہارا قدم اگر پھسل گیا ہے موت سے پہلے اپنے آپ کو سدھار لو سچے دل سے توبہ کر لو تم بھی انہیں میں سے ہو جاؤ گے جس طریقے سے تم نے کوئی گناہ کیا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ میری اس مختصر سے معروضات کو جو احادیث نبویہ کی روشنی میں نے اپنے انداز آپ کی خدمت میں پیش کیا ہے اس لیے ہم سب کو عبرت حاصل کرنے کا سبق حاصل کرنے کا موقع کا فرمائے. آنے والے ہیں ایک کم سن خطی جن کا اسم گرامی ہے زین الافتاد اور حضرت مولانا علامہ عبد الوہاب صدیقی صاحب کے فرزند ارجمند ہیں. وہ صرف 5 منٹ کے لیے آپ سے خطاب فرمائیں گے. زین الافتاد الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أصفى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا
Their point of view is that the prophets
حضرت جبرائيل معراج was when he kissed his foot, the prophet's feet. That's why. And now we go. And now we see the prophet is traveling from Masjid al-Haram to Masjid al-Aqsa. And then he reaches up to the seventh sky, Sidrat al-Muntaha. And then the prophet, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, says to Jibreel, oh Jibreel, come on, let's go. But then Hazrat Jibreel says to the prophet, oh prophet, I may not go one step, or it says, I may not go one finger above this line, above Sidrat al-Muntaha, I can't go to Lamaqah, because if I do, the light of Allah will destroy my wings, and I will never be able to fly, and I won't be able to live. That's why I want to go. So the prophet told himself to Lamaqan. And now this place, this is not north, this is not east, this is not south, this is no west. None of them. There is nothing. But nothing is nothing there. And Allah Ta'ala talked to Allah Ta'ala talked to his Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, and they talked, and if you would believe, they talked with the blink of an eye. And Allah Ta'ala, when the Prophet came down again, and then he told Hazrat Musa that 50 times we must read the namaz in a day, and 6 months of roza. Hazrat Musa said, this is 2 months. Our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, this is too much for your ummah, because 60 times, if it was still there, 2 minutes, after 2 minutes, every 2 minutes, we would like to read the namaz 50 times. So that's why the Prophet went back and he reduced it. Then again he reduced it, and until it came to 5. This is namaz 5 times. If you thank God that it from 60 to 5, 50 to 5, and 6 to 1, you must thank him very much when he reduced it. So that's why this is the whole thing. And in the Quran of Allah, to put this all together, says, Subhanalladhi asra bi abdi. ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. Glory is that who took his servant from Masjid al-Haram to Masjid al-Aqsa by night. And this is, you will find on the 15th para, this ayat in the Quran. Now, when the Prophet traveled from Masjid al-Haram to Masjid al-Aqsa, what he did, and what he did from Masjid al-Aqsa to Masjid Sidrat al-Muntaha, and then I cannot tell you that's in detail. The other Mara who are coming, they will tell you that. If I tell you that, it will take more time. That's why I only had 5 minutes. I think I took more time. That's why I have to go now. Excellent. اب حضرت مولانا علامہ موصوف کے جو دوسرے ساتھ جن کا اس میں گرامی قمر الاقطاب ہے وہ صرف 3 منٹ کے لیے آپ سے خطاب کریں گے I would like to say a few words about the subject Mi'raj Sharif, because it is Mi'raj Sharif today. And it is a celebration for Muslims. I don't know all this, but Ulama say, all these Maulana say, everything like about
2 hour speech and about 2 hours or 1 hour really long speeches. I cannot say that. I have to say it in 3 minute speech. A place, I don't know its name, and I just heard him say, the prophet went from Sidrat al-Muntaha to Lamkan. As my brother said, that the prophet done this, and I said the same, because as my father said to me, say this. Honorable audience, there is a point I have to say. Nare Takbir! Allahu Akbar! Nare Risalat! La ilaha illallah! Muhammad sallallahu alayhi wa sallam went in Lamakan and said to Allah, discuss some words, and one of them was, Ya Allah, give me a gift. Allah said, okay, I will give you a gift. And he gave Muhammad sallallahu alayhi wa sallam the gift of 5 times namaz a day. Honorable audience, some of you and all these ulamas have to do some speeches, so I cannot carry on very much. Assalamu alaikum. اور علماء کرام کے وعظ نصیحت کے برکت سے اور ہمارے بزرگوں بھائیوں دوستوں ماں بہنوں کے مدد سے ہم لوگ اس مرکز میں آج بیٹھا تقریر کرنے کے لیے نہیں کھڑا ہوں صرف کچھ بتا دو اس کا یعنی پیسہ یا آیا ہے یا گیا ہے کیا ہوا ہے یہ مرکز بنانے کے لیے 1,150,007,856 گلدر کے یہ مرکز بنانے کے لیے وہ بنانے والا نے یہ نئے اقرار نامہ دستخط ہوا ہے ساتھ ساتھ 18% بیٹے ہوئی پلاسٹنگ بھی کہا جاتا ہے ٹیکس بھی کہا جاتا ہے وہ لگا ہے 2,08,414 8 ڈبل سب بن کر ہوا ہے 1,306,270 rupees 800 cents. اس میں سے کمیٹ 200,000 or 200,000 rupees نے ادا کیا ہے اس کے بعد وہ ہوا ہے 1,606,270 rupees 8 ڈبل اس پر اب پھر ہم مسلمانوں کے طرف سے 1,00,000 or 1.5 lakh یعنی ادا کیا گیا ہے ہو گیا 3.5 lakh ادا ہوا یہ منظور صدا کرنا جب وقت نظر آئے دیدار عطا کرنا جب وقت نظر آئے دیدار عطا
کرنا میں قبر اندھیری میں گھبراؤں گا جب تنہا امداد کو میری تم آ جانا ذرا شام امداد کو میری تم آ جانا ذرا شام روشن میری تربت کو للہ ذرا کرنا روشن میری تربت کو للہ ذرا کرنا جب وقت نزا آئے دیدار عطا کرنا مجرم ہو جہاں بھر منظور صدا میری محبوب خدا کرنا منظور صدا میری محبوب خدا کرنا جب وقت نزا آئے دیدار عطا کرنا اے نور خدا آ کر آنکھوں Ah
جب وقت نزا آئے دیدار عطا کرنا چہرے سے ضیا سب چاند ستاروں نے میرے در سے شفا پائی سب درد کی نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت مناظر اہل سنت زندہ باد پیر طریقت زندہ باد پیر طریقت زندہ باد پیر طریقت زندہ باد میرا ایک
مولانا وہاں تشریف تھی تو مولانا نے ہم جغرافی کلاس کے ساتھ ایک دوسرے گرو سے ملاقات ہوئی اور انہوں نے کہا کہ میں یہ چاہتا ہوں کہ وہاں ایک جماعت ہے آپ اس کی دعوت پہ وہاں آئیں تاکہ وہاں ہم آپ کی تقریر سننا چاہتے ہیں. یہ بریڈ فورڈ کے اس جلسے میں انہوں نے مجھے دعوت دی. جب میں یہاں آیا تو سب سے پہلی تقریر میری روٹرڈیم میں ہوئی, غالباً 1974 کی بات ہو گئی ہے, اور اس کے بعد سیٹرڈے وہاں تقریر تھی, اور سب سے پہلے سنڈے میری سب سے پہلی تقریر رائے کے ہال میں ہوئی. اس میں بہت عظیم شان اجتماع تھا, یہ اس کی پرانی رائے کی بلڈنگ تھی, بہت سے لوگ ہمارے بھائی جو ہیں وہ جانتے ہوں گے جب وہاں اجلاس ہوا. اس کے بعد یہ تمنا ہالینڈ کے مسلمانوں کے دل میں ابھری کہ ہمیں ایک اپنی مسجد چاہیے. اس سلسلے میں مختلف حالات سے گزرتے گئے اور ایک وقت وہ آیا کہ کسی ایک اصولی بات پر ہم ایک جماعت سے اس بات پر الگ ہوئے میری ان کی دعوت سے. ایک صرف کانسٹیٹیوشن میں لفظ اہل سنت کی بات تھی, ان سے اس بات پر مفاہمت نہ ہو سکی. چنانچہ اچھی طرح مجھے یاد ہے کہ اس وقت میرے ساتھ بھائی مصطفیٰ ماؤتی مرحوم اور اس وقت کے نوجوانوں میں سے تین ایجنٹ سمجھے جو بڑے نہایت تیز مزاج, تین ایجنٹ عمر ہی ایسی ہوتی ہے, یہ حاجی رمضان صاحب اور قاسم صاحب. حاجی اسلام صاحب تو اس وقت جوان نہیں تھے, کچھ جوان نہیں کہا جا سکتا. بات صورت یہ ایک مختصر سا طائفہ تھا جس کو بعض احباب غصے میں آ کر یہ کہتے تھے کہ شر پسند لوگ ہیں جن کا تم ساتھ دے رہے ہو. میں نے کہا فقیر کے دل میں کوئی شر نہیں ہے, اور اگر میں نے اس جماعت میں ان لوگوں میں, کی جماعت ہی بنی تھی, ان لوگوں میں اگر کسی قسم کا کوئی شر دیکھا تو سب سے پہلے میں ان کی مخالفت کے لیے نکلوں گا. اللہ کا فضل و کرم اور اس کا احسان کہ یہ رفاقت اس انداز میں رہی کہ یہ نوجوان جو آج کا آپ کی جماعت کا صدر ہے, مجھے علم ہے اچھی طرح کہ اس وقت نہایت جذباتی نوجوان تھا یہ رائے قاسم اور حاجی رمضان صاحب. ہم نے خادم دین ہونے کے ناطے سے ہمیشہ صبر اور برداشت کرنے کا ان کو سبق دیا, اور یہی سمجھاتے رہے کہ اگر کاش تمہارا نیک ہے, ارادہ تمہارا نیک ہے, میں ان سب ساتھیوں کا نام نہیں گن سکتا جو اس قافلے میں شامل تھے. الحمدللہ یہ ہمارے سامنے یہ ایک نوجوان ہے جو اب بھی نوجوان ہے ماشاءاللہ, نام ویسے تو بڑا ہو گیا لیکن اس وقت بھی چھوٹا کہتے تھے, اب بھی چھوٹے ہی کہتے ہیں, لیکن یہ پتہ نہیں بڑا کب ہوگا. بہر صورت اسی طرح بہت سے احباب, ان کا قافلہ مختصر سا قافلہ منزل کی طرف رواں دواں رہا, اور مجھے یاد ہے کہ مجھے وہ دن اچھی طرح یاد ہے کہ حاجی نواب علی بسر مرحوم بھی اسی قافلے میں شامل ہو گیا. اس کی قربانیوں کو بھی ہم فراموش نہیں کر سکتے. یہ احباب, ان کی ساری پرواہ اور سب دوست اور ہالینڈ کے پورے مسلمان ساتھ دیتے رہے, اور الحمدللہ یہ قافلہ رواں دواں رہا. ہم نے آج مولانا اسرار الحق صاحب, ہم سے کبھی اتفاق نہیں ہوا کہ ہم اس معاملے میں گفتگو کریں, ہم نے ہالینڈ میں اتحاد کے لیے جتنی کوششیں کی ہیں, شب و روز دن رات کئی کئی گھنٹے میٹنگیں کر کے جتنی کوششیں کی ہیں, اس کا اجر مجھے سوا خدا کی اور کوئی نہیں دے سکتا. ہم نے یہ چاہا کہ سب جماعتیں متحد ہو جائیں, کئی کئی گھنٹے گفتگو ہوئی. اسی بات پر فقیر کو گالیاں بھی لوگ دیتے رہے کہ یہ نہ جانے ایک اور اپنی جماعت بنانا چاہتا ہے. ہم نے کہا نہیں, ہمیں کوئی جماعت کا شوق نہیں ہے, ہم تو پلے پڑے ہی جماعتوں میں ہیں, ہمیں اس کا شوق نہیں ہے کہ ہم کسی جماعت کے فور چکر بن جائیں یا کوئی بنے. مقصد ہمارا یہ ہے کہ سارے مسلمان متحد ہو کر, ابھی تک ہمارا اس وقت بھی یہی خیال تھا, اس
یہی ارادہ تھا کہ ابھی تک ایمسٹرڈم میں نہیں بلکہ پورے ہالینڈ میں کوئی ایسی باقاعدگی سے مسجد نہیں بنی کہ جو ابتدا سے ہی مسجد بنی ہو پرپس بلڈ ماسک تو ہم یہ چاہتے تھے متحد و متفق ہو کر تم مسجد کو بناؤ مختلف مراحل سے معاملہ آگے گزرتا گیا اور اسی قافلے میں ایک نوجوان ادریس یہ جب یہ بھی جب شامل ہوتے ہیں انہوں نے اس تاریخ کو نہایت کامیابی اور کامرانی سے اپنی محنت اور کوششوں سے اسی طرح اور بھی بہت سے نوجوان اس قافلے میں شامل ہوئے اور یہ مسجد کا منصوبہ آگے بڑھتا گیا اور ہمیں دکھ ہے کہ کچھ ہمارے نادان بھائیوں نے مسجد کے منصوبے کی مخالفت کی اللہ عز و جل کا فضل و کرم اور اس کا احسان ہے کہ ایک وہ مسجد جو میرے ہمارے ساتھیوں اور آپ کے ذہن میں تھی وہ پریکٹیکل مبارد وجود میں آ گئی اور اس کے شیلٹر میں آج آپ بیٹھے ہیں آج آپ یہاں بیٹھے ہیں انشاءاللہ چند مہینوں تک وقت آنے والا ہے کہ آئندہ میلاد پاک کا جلسہ اوپر ہال میں کریں گے رہا یہ کہ یہ پیسہ کہاں سے آئے گا ادھر سے آئے گا میں یہ کہتا ہوں کہ یہ حاجی اسلام صاحب نے جو کچھ حساب کتاب پیش کیا مجھے تو صرف اتنا پتہ لگا ہے کہ 3.5 لاکھ ادا کر چکے ہیں اور کئی لاکھ رجحتا ہے باقی باتوں کو تو شرحات میں سمجھا ہوگا مجھے تو صحیح طرح پتہ نہیں ہے یہ 3.5 لاکھ گلڈر جو آپ نے دیا ہے یہ کہاں سے آیا جہاں سے وہ آئے گا وہیں سے باقی پیسہ آ جائے گا اور سن لیجیے جو منصوبے مسلمانوں کے پایہ تکمیل تک پہنچتے ہیں وہ غیروں کے سہارے پہ نہیں قوت ایمانی سے وہ پایہ تکمیل تک پہنچتے ہیں انشاءاللہ عزیز یہ منصوبہ بھی پایہ تکمیل تک پہنچے گا اور ہم دعا گو ہیں ان مجاہدین کے لیے ان بزرگوں کے لیے ان نوجوانوں کے لیے ان بچوں کے لیے جنہوں نے شب و روز اس منصوبے کے لیے کوشش کی جس نے ایک گلڈر نہیں ایک سینٹ بھی جس نے دیا ہے وہ بھی اللہ کے حضور میں اس کا اجر پائے گا اور اللہ اس کو اجر عظیم عطا فرمائے گا اور اسی سلسلے میں ہمارے یہ تو تھا انتظامی لائن ہمارے مذہبی لائن میں حضرت مولانا شاہ ابو نورانی صاحب کی دعائیں اور ان کی کوششیں ہمارے ساتھ رہیں جب بھی ہم نے ان کو دعوت دی وہ ہماری دعوت پہ لبیک کہتے ہوئے یا وہ تشریف لاتے رہے اور اسی طرح مرحوم امام امام اللہ صاحب ان کی رفاقت میں بھی ہمارے نوجوانوں نے بہت سے مذہبی باتیں سیکھی حاجی اصغر علی صاحب جہاں نہیں ہے وہ گھٹنے کی درد میں مبتلا ہے ان کی رفاقت سے بھی بہت کچھ ہمارے دوستوں نے سیکھا اور اسی طرح مولانا محمد اشفاق صاحب ہمارے موجودہ امام جو نہایت ماشاء اللہ سلجھے ہوئے انسان ہے ان کی رفاقت نے بھی اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے لوگوں کے اندر ایک صحیح صالح اسلامی جذبہ پیدا کیا کیونکہ آپ کا تعلق اس فیملی سے ہے کہ جس کے فیض سے لاکھوں انسان جو ہے وہ صراط مستقیم پہ آئے اور اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اسی کا فیض جہاں ہے اور ان کی مہربانیوں سے اللہ کے فضل و کرم سے یہاں بھی ان کا فیض جو ہے وہ جاری ہے ہماری دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ان تمام آباد کی کوششوں کو اپنی بارگاہ میں منظور و مقبول فرمائے تقریر کے ابتدا میں ہی جو میں نے آپ کو تاریخ سنائی ہے اس مسجد کی ہسٹری اس میں یہ بڑی ضروری تھی کہ میں آپ کو بتاؤں اور ان کے لیے جو لوگ تعاون کرنے والے ہیں ان کے لیے دعا کی جائے ایک پوائنٹ ہے جس کو میں باتیں کرنے میں چاہتا ہوں وہ بہت بڑا اعتراض ہے وہ اعتراض یہ ہے کہ یہ جماعت جو ہے یہ سکھنگ ہے اور ایک اور پتہ نہیں کیا ہوتی ہے مجھے تو یہاں بعض احباب یہ کہتے ہیں سٹیختنگ کے نام پہ اگر مسجد ہو تو اس میں نماز نہیں ہوتی یا وہ مسجد نہیں بنتی یہ بعض لوگوں کا سوال ہے سوال تو جاگے ہیں نا کہ سٹیختنگ اگر ہو سٹیختنگ اگر کوئی مسجد خریدے تو اس میں نماز ادا نہیں ہوتی یا وہ مسجد نہیں بنتی وہ ذاتی ملکیت رہتی ہے آپ ایک بات سن لیجیے یہ اگرچہ یہ فقہ کا یہ ایک معمولی مسئلہ ہے لیکن ہر صورت بعض احباب اس کو بہت بڑا بنا کر پیش کرتے ہیں سن لیجیے شرعی طور پر
بدی ہوتی ہے. ایک آدمی اگر ایک بلڈنگ کو خرید کر اس کو وقف کر دے وہ اس کا ولی ہو جائے گا اور مسجد وقف ہوگی. وہ مسجد کو اپنے لیے نہیں بیچ سکتا, وہ مسجد وقف بھی رہے گی, وہاں نماز پڑھنا جائے گا, اس میں کسی قسم کی کوئی خواہش نہیں ہے. لیکن یہ جو ہے یہ سکھنگ جو ہے یہ ایک قانونی پیچیدگی کی بنا پر اگر انہوں نے ایک محدود حد تک رکھی ہے, لیکن اس سلسلے میں بھی جیسا کہ میں نے میٹنگ میں بیٹھ کر اس کا فیصلہ ہوا کہ اگر قوم کو اس نام پر اعتراض ہے کہ یہ سکھنگ ہونا چاہیے یا کوئی اور نام ہونا چاہیے, مسجد کو پایہ تکمیل تک پہنچنے کے بعد ایک جنرل میٹنگ ہوگی, وہ جنرل میٹنگ جو فیصلہ کرے گی سب کو منظور. کیوں ہم یہ نہیں چاہتے کہ یہ اس مسئلے کو نام کے مسئلے کو الجھائے اور اس طرح الجھائے کہ اس کا اثر مسجد کی تعمیر پر پڑے. مسجد کی تعمیر ہو جانے دو, جو بھی صدر چاہو بھی ہو جائے گا, جس کو بھی ممبر بنانا چاہو بھی ہو جائے گا, جو بھی نام چاہو ہو جائے گا, لیکن ابھی کسی کو یہ اجازت نہیں دی جائے گی کہ اس نام کو آر بنا کر مسجد کے منصوبے کی مخالفت کرے. سن لیجئے, نام پر جب کسی بہانے سے مسجد کے منصوبے کی مخالفت کرنا بہت بڑا گناہ ہے, اور مسجد کے لیے ایک پتھر اٹھا کے مسجد کو دینا, ایک سینٹ دینا, یہ بہت بڑا گناہ ہے. تو آپ اپنا نام یقینی طور پر ثواب کمانے والوں میں دکھائیں گے. کوئی شخص یہ پسند نہیں کرتا کہ اس کے نامہ اعمال میں یہ لکھا جائے کہ یہ مسجد کی مخالفت کرنے والوں میں سے تھا. اللہ تعالیٰ آپ کا حمی و ناصر ہو. اور میں تو سچی بات ہے کہ یہ جگہ دیکھ کر ہی خوش ہو گیا, میں سمجھتا ہوں ساری تقریر اسی میں آ گئی ہے. لیکن بہر صورت آپ اس لیے اکٹھے ہوئے ہو کہ ہم حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے معراج پاک کے بارے میں کچھ بیان کریں, تبرک کے طور پر, تیمم کے طور پر چند گزارشات پیش کروں گا. بلند آواز سے درود پاک پڑھ لیجیے. ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا مثل له ولا مثال له ولا مثيل له ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا وحبيب ربنا ومحبوبنا ومحبوب ربنا وبشيرنا ونذيرنا وملجأنا ومحوانا ونور ديننا ونور دنيانا ونور أولنا ونور آخرنا ونور ظاهرنا ونور باطننا
ونور إسلامنا محمد عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وعترته وذرياته وأحبائه أجمعين. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما هوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى. صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم. وقال الله تبارك وتعالى في شان حبيبي مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا وعلى سيدنا تمام محامد و محاسن اس اللہ عز و جل کے لائق ہے کہ جس نے حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو معراج کا معجزہ عطا فرمایا. یاد رہے کہ اللہ عز و جل نے ہر نبی کو معجزہ عطا فرمایا, کسی کو معجزات عطا فرمائے, ہر ایک کو قوت روحانی قوت عطا فرمائی, معجزات عطا فرمائے, لیکن حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے پورے جسم پاک کو معجزہ بنا دیا. رات میں تنہار تقریر کر رہا تھا, میں نے کہا جسم پاک ہی معجزہ نہیں, حضور کے قدموں کے نیچے جو مٹی لگ جائے وہ مٹی معجزہ, حضور کے جسم کو کپڑا لگ جائے وہ کپڑا معجزہ. میں یہ کہتا ہوں جو ہوا جو مس ہو جائے نبی پاک کے جسم اطہر سے وہ بھی معجزہ. یہ شان ہے میرے مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. اسی لیے اللہ عز و جل اپنے محبوب مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو شب معراج وہاں بلانے کے لیے کہا کہ بمقامِ رسیدی نرسد ہیچ نبی, وہاں بلانے کے لیے دعوت دی جہاں کسی کو بلایا نہیں, محبوب وہاں گئے جہاں کوئی گیا نہیں, ان راہوں سے گزرے جہاں سے کوئی گزرا ہی نہیں, اس مقام پہ پہنچے جہاں مقام ہی نہیں, اس
جگہ پہ پہنچے جہاں جگہ ہی نہیں, اس مقام پہ پہنچے جس کو لا مقام کہتے ہیں. حاضرین کرام, میرے محبوب مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا معجزہ معراج, جو اپنے دامن میں ہزاروں معجزات لیے ہوئے ہیں. کل مولانا بھی اس مضمون کو بیان فرما رہے تھے کہ یہ اللہ کی عادت کریمہ ہے کہ خدا جس قوم کے لیے کسی نبی کو بھیجتا ہے, پریزنٹ سچویشن کے مطابق, اقتضا حال کے مطابق, اس نبی کو قوت دیتا ہے کہ وہاں کے نہ ماننے والوں کے مقابلے میں آپ کے پاس یہ قوت ہونی چاہیے کہ تم ان کا مقابلہ کر سکو. حضرت موسیٰ کلیم اللہ کا دور جادوگروں کا دور تھا, جادوگروں کی حکومت تھی, وہ حکمران جادوگروں کے بل بوتے پر حکومت کرتے تھے. حضرت موسیٰ کلیم اللہ کے دور میں جادو کا دور تھا. خدا نے کہا کلیم اللہ یہ جو شیطانی ذرائع سے, اگرچہ وہ بھی خدا کی مخلوق ہے, ایک ہی کمپنی میں دو چاقو بنتے ہیں, ایک چاقو جو ہے, چاقو سمجھتے ہو نا, نائف, ایک نائف جو ہے وہ ڈاکو استعمال کرتا ہے, وہ اسی کمپنی کا بنا ہوا, دوسرا نائف ڈاکٹر استعمال کرتا ہے. ڈاکو کے نائف اور ڈاکٹر کے نائف میں بڑا فرق ہے. وہ مارنے کے لیے چاقو نائف استعمال کرتا ہے اور وہ زندگی دینے کے لیے چاقو استعمال کرتا ہے. تو حاضرین کرام, اگرچہ وہ بھی خدا ہی کی مخلوق ہے لیکن وہ شیطان ہے, اس کو اللہ نے آزمائش کے لیے پیدا کیا ہے. تو اب ایک طرف وہ لوگ جو جادو کے ذریعے اپنی حقانیت کو بتاتے تھے, خدا نے کہا سب میری ہی مخلوق ہے. یہ بھی یہی اہل سنت کا مسلک ہے کہ ہر چیز کا خالق اللہ ہے. فرمایا وہ بھی میری مخلوق ہے, وہ ناپاک ہے, آؤ میں موسیٰ تجھے معجزہ دیتا ہوں کہ تم ثابت کر دو کہ جو کچھ تم کہتے ہو وہ غلط اور سراسر جھوٹ ہے اور اللہ کا نبی سچا ہے. یہ چھوٹی چھوٹی کتابوں سے لے کر بڑی بڑی کتابوں میں آپ نے پڑھا ہے کہ فرعون کے جادوگروں نے رسیاں پھینکی جو حرکت کرتی ہوئی نظر آتی تھی جیسے سانپ ہے, سنیک, اور حضرت موسیٰ نے ایک ہی عصا پھینکا جو سب رسیوں کو کھا گیا. ان کی سب رسیاں نبی کا ایک معجزہ عصا کا سب کھا گیا, بتا دیا حق یہ ہے, یہ سب جھوٹ تھا. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے دور میں حکما کا دور تھا, بڑے بڑے حکیم تھے, بڑے بڑے ڈاکٹر اور حکیم اپنے اس فن پر فخر کرتے تھے, ناز کرتے تھے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو احیاء موتا کا معجزہ دیا, فرمایا ایک اے روح اللہ تم جاؤ اور جا کر ان کو بتاؤ, یہ اپنے فن اپنے سبجیکٹ پہ ناز کرنے والے ہیں, جاؤ ان سے گفتگو کرو. حضرت عیسیٰ علیہ السلام ان کے سامنے جاتے ہیں, آپ نے فرمایا میں تمہارے سامنے مٹی کا پرندہ بناتا ہوں اور تمہارے سامنے میں اس میں پھونکتا ہوں, جب میں پھونکوں گا فَأَنفُخُ فِيهِ فَيَكُونُ طَيْرًا بِإِذْنِ اللَّهِ. حضرت مولانا اسرار الحق صاحب آپ سے تشریف لائے ہیں اور سب لوگ یہ کہتے ہیں کہ ایمسٹرڈیم والے عبد الوہاب سے بڑی محبت کرتے ہیں. یہ کیا مولانا اسرار الحق صاحب کہیں گے کہ آپ اتنی بے ذوقی سے تقریر
جان بتا رہے ہیں کہ کئی آدمی دل نہیں کہہ رہے. دل نے کہنا سبحان اللہ کی کوئی بری بات نہیں ہے, لیکن زبان سے جو آواز سے کہنے میں بڑی برکت ہے. کہو سبحان اللہ, زور سے کہو سبحان اللہ. تو حاضرین کرام, ہمارے کچھ پاکستانی احباب ہیں یہاں آ کر یہ بھی بھول گئے. یہ بڑا ایک اسپیشل آپ پاکستان کی جلسوں میں نظر آپ کو دیکھیں گے کہ گرم جوشی یہ پاکستانی جلسوں کا ایک تو رائے امتیاز ہوگا. خوب زوردار نعرے اور گرم جوشی سست ہوگا نہیں بیٹھتے, اور یہ الگ بات ہے کہ سست علاقے سے آیا ہوا. لیکن الحمدللہ آپ بھی ماشاء اللہ خوب گرم اور خوش ہو کر حضور کا ذکر سننے والے ہیں. تو میں عرض کر رہا تھا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے حکیموں کو طبیبوں کو اور دنیا کی ادویات پر بھروسہ کرنے والوں کو کہا, تم بڑے بڑے بیماریوں کا علاج کر سکتے ہو, موت کا بھی علاج کر سکتے ہو. ساتھ نہیں موت کا علاج تو نہیں کر سکتے, اچھا یہ مر گیا ہے اس کو زندہ کرو گے, ہم تو نہیں کر سکتے. آپ فرماتے ہیں میں ان کو زندہ کرتا ہوں. حضرت عیسیٰ علیہ السلام جب ٹھوکر مارتے, جب بھی ٹھوکر مارتے اللہ کے حکم سے مردہ زندہ ہو جاتا. دنیا والوں کو پتا چل گیا کہ دنیا کے سارے دنیا دار جب دنیا کے اسباب کو استعمال کر کے اپنی قوت کا مظاہرہ کرتے ہیں, تو یاد رکھو اللہ والے اللہ تعالیٰ کی عطا کردہ قوت کو استعمال کر کے اپنی شان کا مظاہرہ کرتے ہیں. حضرت موسیٰ کلیم اللہ کو جادو توڑ نسخہ دیا, جادوگروں کا دور تھا. حضرت عیسیٰ روح اللہ کو احیاء موتا کی قوت دی, مردے کو زندہ کرنے کی. اور لوگ کہتے تھے جادوگر جو تھے وہ کوئی بہت سی باتیں بتا دیتے تھے حساب وغیرہ لگا کر کہ یہ ہوگا یہ ہوگا یہ ہوگا. حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا سنو, تم تو تکے بازی سے کام کرتے ہو نا, میں تمہیں بتاتا ہوں کہ کیا کھا کر آئے ہو اور تمہارے گھر میں کیا موجود ہے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام حاضرین کرام, لیکن یہ دور کلیم اللہ کا تھا, روح اللہ کا دور تھا. وقت آیا حبیب اللہ کا, اللہ چاہتا تھا کہ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کسی خاص وقت کے لیے, کسی خاص مقام کے لیے, کسی خاص علاقے کے لیے نبی نہیں, بلکہ حضور ساری دنیا کے نبی, سارے انسانوں کے نبی, ساری کائنات کے نبی, فرشیوں کے بھی نبی اور عرشیوں کے بھی نبی, خاکیوں کے بھی نبی اور نوریوں کے بھی نبی. جس طرح میرے محبوب پاک کی حکومت زمین پہ ہے, اسی طرح حضور کی حکومت آسمانوں پہ ہے. حضور نبی پاک کو جامع المعجزات, حضور نبی پاک کو جامع المعجزات بنا دیا, معجزوں کا جمع کرنے والا بنا دیا. کسی نبی میں کوئی معجزہ, کسی نبی میں کوئی معجزہ, کسی کی انگوٹھی میں معجزہ, کسی کے ہاتھ میں معجزہ, کسی کے تھوک میں معجزہ, میرے محبوب مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو کتنے معجزات دیے کہ اس کو کوئی خدا کے سوا شمار ہی نہیں کر سکتا. کیا کیا حضور کے معجزات بیان کروں, کیونکہ یہ معجزہ معراج پر گفتگو ہو رہی ہے. تو میں نے آیت کریمہ پڑھی ہے, اللہ عز و جل اپنے محبوب پاک کے معجزے کو ذکر کرتے ہوئے ارشاد فرماتا ہے, فرمایا بن نجم اذا ہوا ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي. Oh,
رسول اللہ آئے سب صلی اللہ تعالیٰ یہ ستارہ محمد پاک سب کو صلی اللہ تعالیٰ ستارہ جس ستارے کی خدا قسم کھا رہا ہے کیا بنوارا ہے فرمایا من نجمی اذا ہوا قسم ہے اس ستارے کی جو اترا بات فرماتی ہے قسم ہے اس جذبہ کرتی ہے قسم ہے اس ستارے کی جو ہو کر آ گیا ہوا جب چمن وقت اترنا ہوتا ہے فرمایا قسم ہے اس ستارے کی جو اترا فتح الباری میں کرمانی کے مختلف حوالہ جانتے ہیں کتابوں میں ہے کہ یہ معاملہ حضرت نے یہ آیت پاک نبی پاک کے معراج پاک کے بارے میں ہے پھر اختصار سے کہ یہ جو کہا قسم اس ستارے کی جو گزرا حضور نبی پاک تو کہے بھی اور آئے تو جانے کا ذکر کیوں نہیں گزرنے کا ذکر کیوں ہے ایک طرف کے مطابق جب یہ کہا جائے قسم اس ستارے کی جب گزرا اور فرمائیے علماء کرام فرماتے ہیں اگر بات یہ ہے ہر شے کی ایک حرکت طبعی ہوتی ہے ایک غیر طبعی ہر شے کی حرکتیں طبعی ہوتی ہے تو شے کا اپنے اصل کی طرف آنا یہ اس کی حرکتیں طبعی ہے اور یہ تو کمال کی بات نہیں ہے مثلا پتھر کو آپ اوپر پھینکے پتھر کہاں آئے گا نیچے آئے گا ہوا کو نیچے پھینکے کہاں جائے گی اوپر جائے گی ہوا کا اوپر جانا کوئی کمال نہیں اور پتھر کا نیچے آنا کوئی کمال نہیں ہے تو کیوں اس لیے کہ پتھر کا اصل نیچے ہے ہوا کا اصل اوپر ہے تو لہذا ہوا کا نیچے آنا کمال ہے اور پتھر کا اوپر جانا کمال ہے تو مصطفیٰ پاک کے بارے میں یہ فرمایا گیا قسم ہے اس ستارے کی جو اترا کیوں اس لیے حضور نبی پاک کے نور پاک کو جب پیدا فرمایا گیا حضور کی حقیقت تو نوریہ ہے آپ ہزاروں سال اوپر رہے حضور نبی پاک کا اوپر جانا بھی کمال ہے لیکن اس سے بڑے کمال کی بات ہے کہ حضور اصل کے پاس جا کر پھر نیچے اتر ہے یہ اس سے بڑا کمال ہے تو آدھے میں کہ رب اللہ عزوجل ارشاد فرماتا ہے بندت بے ایزا ہوا قسم ہے اس ستارے کی جب اترا یاد رکھے اترنا اترنا جو ہے یہ جسمانی چیز کو ہوا کہتے ہیں ویسے ہوا کا یا روح کی یہ بات تھی اس کے لیے لفظ استعمال نہیں ہوتا اس میں بھی علماء فرماتے ہیں کہ مراد اس سے یہ ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو معراج جو ہے جسمانی معراج ہوئی ہے بعض احباب اس کو کہتے ہیں یہ خواب کا واقعہ ہے اور آیت کریمہ پیش کرتے ہیں وما جعلنا الرؤیا التي اریناک الا فطرۃ للناس یہ جو احباب معراج مدانی کے قائل ہے کہ حضور کو خواب میں آپ نے یہ سارا واقعہ ہوا وہ یہ آیت پیش کرتے وما جعلنا الرؤیا التي اریناک الا فطرۃ للناس اور نہیں بنایا خالہ تنوع نہیں بنایا ہم نے اس رویا کو جو ہم نے آپ کو دکھائی مگر لوگوں کے لیے آزمائش یہ جملے کو ترجمے کے طور پر یہ بات آ گئی کیونکہ آیت کی بات ہے جب قرآن کی کوئی بات ہے غور رکنا پڑتا ہے تھوڑی سی ذرا اس پر آپ غور فرما لیں انشاءاللہ بنا کے چلے قرآن میں ہے کہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے وما جعلنا الرؤیا التي اریناک الا فتنة للناس حضور ہم نے اس رویا کو لوگوں کے لیے آزمائش بنایا
کتاب ہے، متنبی کا اسی طرح مقام ہے ادب عربی میں جس طرح غالب کا اردو کی شاعری میں مقام ہے، اور آج تک ویسی کتاب ادب عربی میں نہ لکھی گئی ہے اور نہ لکھی جائے گی، یہ اتنی زبردست کتاب ہے۔ چنانچہ دیوان متنبی شاعر کہتا ہے مدل لیلو بل فضل لکدا جمری، رات گزر گئی لیکن تیرا فضل جو ہے وہ نہیں گزرا، رات گزر گئی یوسف کی رات تو ختم ہو گئی، رات کی تو انتہا ہو گئی لیکن تیرے فضل کی انتہا نہیں ہوئی۔ وہ اپنے بادشاہ کو اپنے آقا کو کہہ رہا ہے ورؤیا فی عینی احلا من الغمدی، اور کہا میری آنکھ میں تیرا دیدار جو ہے وہ نیند سے زیادہ بہتر ہے، اسی لیے مجھے نیند آتی ہی نہیں ہے۔ رؤیا کا اعلی فی عینی من الغمدی، وہ کہتا ہے شاعر کہتا ہے کہ تیرا دیدار جو ہے میری آنکھوں میں تیرے نیند سے زیادہ میٹھا ہے، نیند تو اس کا وقت کو آئے کہ جس کو تیرا دیدار میسر نہ ہو، جب مجھے تیرا دیدار تیرا رویا میسر ہے تو مجھے اب نیند کیسے آ سکتی ہے۔ تو حاضرین کرام رویا عین کا رویا یہاں مراد ہے، اور شاعر متنبی مستند کتاب ہے جس کا حوالہ دے رہا ہوں۔ تو ثابت یہ ہوا کہ وما جعلنا الرؤیا التي اریناك، اس رویا سے مراد آنکھ کا رویا ہے، بنام مراد نہیں ہے۔ اسی طرح آپ بخاری شریف میں مختلف کتابوں میں آپ کو حوالہ جات ملیں گے کہ اس سے مراد آنکھ کا رویا ہے، اور میں ایک نہیں درجنوں حوالہ جات موجود ہے کہ جس سے یہ ثابت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنے سر کی آنکھوں سے خدا کا دیدار کیا۔ میں نے دل کی آنکھوں کی رات بات کی تھی لیکن ابھی موقع نہیں ہے، سر کی آنکھوں سے حضور نبی پاک سے اللہ عز و جل کا دیدار ہوا۔ اختصار سے عرض کر رہا ہوں، حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم مسجد اقصی میں نبیوں کی امامت کرانے کے بعد، انبیاء کی قبروں کی زیارت کرنے کے بعد، 70,000 فرشتوں کے جھرمٹ میں براق پہ سوار ہو کر، مصطفیٰ پاک کی شان دیکھیے نا، براق پہ سوار ہے، دائیں بائیں جبریل امین، میکائیل، عزرائیل، اسرافیل، اللہ کی کیبنٹ کے چار فرشتے ہیں، اللہ کی کیبنٹ کے خاص چار فرشتے ہیں، جبرائیل، میکائیل، عزرائیل، اسرافیل، اللہ تعالی کے چاروں قریبی فرشتے حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ساتھ ہیں۔ بتایا جا رہا ہے کہ دیکھو میرے قریبی فرشتے خدا کے سب سے قریبی فرشتے حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی غلامی کر رہے ہیں۔ اگر برابری میں ہوتے تو وہ بھی براق پہ بیٹھتے، اگر برابری مطلوب ہوتی تو ان کو بھی براق دی جاتی کیونکہ خدا کے یہ خاص قریبی فرشتے ہیں، لیکن حضرت جبریل امین، توجہ فرمائیے، چلتے کس طرح ہے، کس طرح چلتے ہیں؟ حضرت حضور نبی پاک براق پہ سوار ہے، جبرائیل میں کائل عزرائیل اسرافیل 70,000 فرشتے سب پیچھے ہیں، حضور کا براق آگے ہے، کیوں؟ تاکہ پتا چل جائے حضور نے راستہ پوچھنے کے لیے جبریل سے مشورہ نہیں لیا، حضور خود بھی راستہ جانتے تھے۔ اللہ حضور نبی پاک، ہاں یہ ہوتا ہے، نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پہلے آسمان پہ پہنچے، جب آسمان دنیا کا دروازہ آیا، یاد رہے جب دروازہ آتا ہے تو اس سے یہی مراد ہے کہ کیوار ہوتے ہیں، اس پر لاک لگا ہوتا ہے، مراد وہ راہ ہے جس راستے سے دخول کرتا ہے۔ حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اسی راستے سے گئے، جب آسمان دنیا قریب ہوا آگے بڑھتے۔ آپ نے دیکھا ہے نا کہ کوئی اگر بزرگ جا رہا ہو تو جو بزرگوں کے حالات کو جاننے والے ہیں وہ آگے بڑھتے ہیں، پہلے پیچھے چلتے ہیں، لیکن دروازہ کا قرب ہو تو وہ آگے بڑھتا ہے، دروازہ کھولتا ہے اور وہ جو مہمان ہوتا ہے وہ اس میں سے گزرتا ہے۔ حضور جب آسمان پہ پہنچے، پہلے آسمان پہ پہنچے، جبریل آگے بڑھتے ہیں، اس جگہ جو فرشتے کی ڈیوٹی تھی اس نے پوچھا کون
اللہ تعالی علیہ وسلم آپ کو آپ کی یاد سے آ رہے ہیں کہا ہاں حضور نبی پاک کے لیے راہیں کھل گئیں حضور اندر گئے آپ نے دیکھا کہ میں نے وہاں پہلے آسمان پہ ایک بڑے دراز قد بزرگ ہے اور وہاں تشریف فرما ہے میں نے پوچھا اے جبریل یہ کون ہے کہا یا رسول اللہ یہ ابو البشر حضرت آدم علیہ السلام ہے جو یہاں تشریف فرما ہے حضور نے فرمایا میں نے دیکھا حضرت آدم علیہ السلام کے دائیں طرف سفید مخلوقات ہیں حشرات ہیں سفید رنگ کے حشرات کیڑے مکوڑے جیسے ہوتے ہیں سفید رنگ کے ہیں اور دوسری طرف سیاہ رنگ کے کیڑے اور مخلوق ہے حضرت آدم علیہ السلام جب ان کو دیکھتے ہیں تو بڑے خوش ہوتے ہیں اور جب سیاہ رنگ کے مخلوق کو دیکھتے ہیں تو بڑے آپ افسردہ ہوتے ہیں اور آپ کی آنکھوں سے آنسو آ جاتے ہیں میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا جبریل یہ کیا بات رہا ہے حضرت جبریل امین عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ حضرت آدم ہے دائیں طرف کی مخلوق یہ جنتی آپ کی اولاد ہے اور بائیں طرف والے جہنمی ہیں حضرت آدم علیہ السلام جب اپنی جنتی اولاد کو دیکھتے ہیں تو دیکھ کر خوش ہوتے ہیں اور جب جہنمیوں کو دیکھتے ہیں تو باپ ہونے کی وجہ سے آپ غم میں مبتلا ہوتے ہیں اور آنکھوں سے آنسو جاری ہو جاتے ہیں حضرت آدم علیہ السلام سے ملاقات ہوئی علیہ السلام کے بعد دوسرے آسمان پہ پہنچے توجہ فرمائیے دوسرے آسمان پہ پہنچے اللہ نے اور فرمائیے اللہ عز و جل نے ہر آسمان میں انبیاء کی ڈیوٹی لگائی ہوئی ہے کہ میرا محبوب شب اسرا کا دلہا یہاں آ رہا ہے تو استقبال کے لیے تیار ہو جاؤ دوسرے آسمان پہ حضرت عیسیٰ روح اللہ اور حضرت یحییٰ علیہ السلام سے ملاقات ہوئی تیسرے آسمان پہ حضرت یوسف علیہ السلام سے ملاقات ہوئی کیونکہ اللہ عز و جل نے حضرت یوسف کو بھی بڑا حسن عطا فرمایا تھا شب میرا خدا حضرت سیدنا یوسف علیہ السلام کو بتانا چاہتا تھا اے یوسف اس میں شک نہیں کہ میں نے تجھے بے پنا حسن عطا فرمایا ہے لیکن شب معراج میرے محبوب کی حسن کو بھی ملاحظہ فرما لے میرے محبوب کی شان کو بھی ملاحظہ فرما لے اے یوسف اس میں شک نہیں کہ میں نے تمہیں مصر کا تخت عطا کیا ہے لیکن آج دیکھ میں اپنے محبوب کو براق پہ سوار کر کے دوریوں کے چھرپٹ میں لامکان کی طرح لے جا رہا ہوں اور چوتھے آسمان پہ حضرت ادریس علیہ السلام سے ملاقات ہوئی حضور نے فرمایا آسمانوں پہ آنا آنے سنت کا مطلب کیا ہے حضرت ادریس علیہ السلام اپنی پہلی زندگی میں چوتھے آسمان پہ ہیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام دوسرے آسمان پہ ہیں اور حضرت ادریس علیہ السلام چوتھے آسمان پہ ہیں حضور نبی پاک نے مبارک دی توجہ فرمائیے حضور نے مبارک دی کہ آسمانوں پہ آنا مبارک ہو حضرت ادریس علیہ السلام عرض کرتی ہے یا رسول اللہ سب کو صلی اللہ تعالی علیہ سب کو صلی اللہ تعالی علیہ عرض کرتی ہے یا رسول اللہ اس میں کوئی شک نہیں اللہ نے مجھے آسمانوں پہ ایک اعلیٰ جگہ عطا فرمائی لیکن حضور کیا کروں جب بھی جنت میں کسی محل میں جانے لگتا ہوں تو اس کے اوپر لکھا ہوتا ہے یہ نبی آخر الزمان کے امتی کا محل ہے یہ نبی آخر الزمان کے امتی کا محل ہے حضرت ادریس علیہ السلام عرض کرتی ہے یا رسول اللہ کاش میں آپ کا امتی ہوتا اور ابھی سے رہنا شروع کر دیتا یہ شان ہے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ اس مگر بات پانچویں آسمان پہ گئے حضرت ہارون علیہ السلام سے ملاقات ہوئی چھٹے آسمان پہ گئے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ملاقات ہوئی آپ نے دیکھا کہ موسیٰ علیہ السلام رو رہے ہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام کیا کر رہے ہیں رو رہے ہیں کیوں رو رہے تھے حضور کو دیکھ کر کیوں رو رہے تھے علماء فرماتی ہیں یہ حسد کی وجہ سے نہیں یہ خبتے کی وجہ سے ہے کیونکہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے عرض کیا تھا رب ارنی انظر الیک یا اللہ مجھے دیدار عطا فرما
قافیہ تک ترانی تم دیکھ نہیں سکتے کیونکہ حضرت موسیٰ کلیم اللہ کو جواب مل چکا تھا اب جب عظمت مصطفیٰ کو دیکھا تو خوشی سے آنسو جاری ہو گئے یا اللہ تو نے مجھے تو یہ موقع ادا نہیں فرمایا لیکن رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو یہ عظمت عطا فرمائی تو حسد کی وجہ سے نہیں جو خطہ کا جو بھی جائز ہے خطہ حسد اسے کہتے ہیں حسد اور خطے میں فرق یہ ہے حسد یہ ہے کہ کسی کے پاس اچھی چیز دے کر یہ کہنا کہ کس کے پاس نہ رہے اور میرے پاس آ جائے یہ حرام ہے اور خطہ اسے کہتے ہیں کہ اگر کسی کے پاس اچھی چیز ہو تو اس پر یہ خیال کیا جائے کہ یار اللہ مجھے بھی یہ چیز عطا فرما دے یہ جائز ہے اور خطے کی لوگ عام طور پر کسی کی اچھی کار دیکھیں تو خطہ کریں گے کہ مجھے بھی مل جائے اچھا مکان دیکھ کے تو رشتہ کرے مجھے بھی مل جائے لیکن اعلیٰ قسم اس کی یہ ہے کسی کا علم دیکھے کسی کی نیکی دیکھے کسی کی اچھائی دیکھ کر رشتہ کیا جائے کہ یا اللہ مجھے بھی ایسا اچھا بنا دے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے اسی قسم کا رشتہ تھا اور اسی طرح اس میں یہ بات آگے ذرا جملے مقدمہ کے طور پر عرض کر دوں ابھی معراج کی راہوں میں حضور نے تھوڑی سی بات عرض کر دوں بعض آباد یہ کہتے ہیں دیکھو اللہ تعالیٰ کا دیدار کرنا محال ہے بعض لوگ اللہ کا بلا حجاب دیدار کرنا محال ہے تو تم یہ کیسے کہہ سکتے ہو کہ حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بلا حجاب اللہ کا دیدار کیا آج پیش یہ کرتے ہیں خدا مت ما کان لبشر ان یکلمہ اللہ الا وحیا او من وراء حجاب او یرسل رسولا بشر کو یہ قوت نہیں کہ خدا سے بلا حجاب کلام کرے وہ بشر جب کلام کرے گا پردے پیچھے کرے گا یا اللہ وہی کرتا ہے یا اپنا رسول اپنا فرشتہ بھیجتا ہے یہی تین طریقے ہیں تو بشر تو جو ہے وہ کلام نہیں خدا سے بلا حجاب کر سکتا تو حاضر کرام یہ گزرتے ہوئے اس کے تھوڑے سے بابا درس کر دوں قرآن کی آیت پر حق ہے کہ کوئی محض بشر اس میں یہ قوت نہیں ہے کہ وہ از خود اللہ کا دیدار کر لے لیکن توجہ فرمائیے یہ ہے از خود از خود اللہ تعالیٰ کے دیدار کے قائم قابل ہونا لیکن اگر خدا چاہے تو قابل بنا سکتا ہے جیسے یہ میں نے ابھی حضرت موسیٰ علیہ السلام کی وہ جو واقعہ بنایا بتایا حضرت حضرت موسیٰ علیہ السلام نے عرض کی ربی آرینی انظر الیک یا اللہ میں تیرا دیدار کرنا چاہتا ہوں ثابت یہ ہوا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا عقیدہ تھا کہ خدا کا بلا حجاب دیدار کیا جا سکتا ہے ورنہ یہ بات ہمارے لازم آئے گا کہ نعوذ باللہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا عقیدہ خدا کے خدا کی رضا کے مطابق نہیں تھا بھئی حضرت موسیٰ علیہ السلام کا تھا کہ اللہ تعالیٰ بلا حجاب دیدار کرا سکتا ہے تو اسی لیے مانگا دو اور خدا نے بھی یہ نہیں کہا کہ میں نہیں دیدار کرا سکتا فرمایا لن ترانی موسیٰ تو دیدار کر سکتا نہیں اللہ نے اپنی قدرت کی نفی نہیں کی بلکہ یہ کہا کہ تو دیدار نہیں کر سکتا اسی طرح توجہ فرمائیے اگر خدا چاہے تو اس قابل بنا سکتا ہے جیسے قیامت کے دن قرآن حکیم میں ہے فرمایا وجوہ یومئذ ناظرۃ الی ربھا ناظرۃ قیامت کے دن کچھ لوگ اپنے برے عملوں کی وجہ سے ان کے چہرے سیاہ ہوں گے لگتے پڑ رہی ہوگی اور ان کے چہروں پہ سیاہیاں ہوگی لیکن کچھ چہرے پر رونق ہوں گے اور اپنے رب کا دیدار کریں گے ثابت یہ ہوا کہ اللہ کا دیدار یہ محال نہیں ہے اگر محال ہوتا تو اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن میں کبھی نہ فرماتا کہ کچھ چہرے اللہ کا دیدار کریں گے لیکن یہ بات یہ ہے کہ کوئی شخص اب خود خدا کا دیدار نہیں کر سکتا جب تک کہ اللہ صلاحیت عطا نہ فرمائے تو اسی لیے شب معراج اللہ فرماتا ہے سبحان الذي اس
پہ آتے ہی پاک ہے وہ ذات کے جس نے سیر کرائی تو سیر کرانے والا وہ خود ہے جس نے سیر کرائی اسی خدا نے صلاحیت بخشی کے حضور بنا حجاب دیدار کر لے تو خیر جملے مقدرہ کے طور پر میں نے یہ عرض کیا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کیونکہ درخواست پیش کی تھی منظور نہیں ہوئی تھی تو فتنہ کیا بہر صورت استطاعت کر رہا ہوں حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم چھٹے آسمان پہ پہنچے مانے کا کہ ایک سفید ریش تشریف فرمائے حضور نبی پاک کو دیکھ کر بڑے خوش ہوئے حضور نے سلام کہا انہوں نے سلام کا جواب دیا پوچھا جبریل یہ کون ہے فرمایا حضرت نے جبریل اب کر دیا یا رسول اللہ یہ وہ ہے جو آپ کے لیے دعائیں کرتے رہے ہیں ان کا نام حضرت ابراہیم علیہ السلام ہے کیوں حضرت ابراہیم علیہ السلام نبی پاک کے لیے دعائیں کرتے رہے ہاتھ اٹھا اٹھا کر دعائیں کرتے رہے کہ یا اللہ وہ نبی آخرالزمان جس کا وعدہ یوم میثاق میں کیا تھا اس کو میری اولاد میں پیدا فرما دے حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ساتوں آسمان کے اوپر بیت المعمور حضور وہاں پہنچتے ہیں کیونکہ جس طرح یہ بیت اللہ انسانوں کا قبلہ ہے بیت المعمور فرشتوں کا قبلہ ہے بیت المعمور میں حضور نبی پاک نے فرشتوں کی امامت کرائی مسجد اقصا میں سارے انبیاء کی امامت کرائی بیت المعمور میں فرشتوں کی امامت کرائی تاکہ ثابت ہو جائے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم امام الانبیاء بھی ہیں اور امام الملائکہ بھی ہیں حضور نبیوں کے بھی امام ہیں اور حضور فرشتوں کے بھی امام اب آئیے سدرۃ المنتہا پہ سدرۃ المنتہا کی کیفیت یہ ہے سدرا عربی میں بیری کو کہتے ہیں یہاں تو بیری ہوتی نہیں ہے اور نہ اس سورینام میں بیری ہوتی ہے پاکستان میں تو ہوتی ہے بس ایک بیری ہے ایک درخت ہے جس کو سدرا کہتے ہیں ساتواں آسمان کے اوپر سدرا کتنا بڑا درخت ہے وہ یہ چھوٹا موٹا درخت تو نہیں ہے یہ تو ظاہر ہے اس کی جسامت کو تو اللہ ہی بہتر جانتا ہے لیکن خود اللہ فرمائیے کہ یہاں کا ایک فرشتہ اس کا اتنا پڑ ہوتا ہے کہ شرق سے لے کر غرب تک فرشتے کا ایک پڑ ہوتا ہے حضور نے فرمایا حدیث میں آتا ہے کہ اس سدرا کی وہ جو بیری ہے اس بیری کے ہر پتے کے نیچے ایک نوری فرشتہ تھا گویا کہ رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جب دیدار کے لیے تشریف لے جا رہے تھے فرشتوں نے عرض کی کہ یا اللہ ہمیں بھی حضور کا دیدار عطا فرما چنانچہ سدرا کے قریب سے جب حضور گزرتے ہیں ہر پتے کے نیچے ایک نوری فرشتہ ہے اور قرآن فرماتا ہے اِذْ یَغْشَى السِّدْرَةَ مَا یَغْشَى اب میں اختصار سے عرض کر رہا ہوں فرشتے دیدار کرتے ہیں حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سدرۃ المنتہا پہ پہنچتے ہیں وہاں جبریل کی انتہا ہوتی ہے حضور نے فرمایا چلو جبریل آگے چلو بس اگر ایک قدم بلکہ اگر ایک بار برابر بھی آگے جاؤں گا تو جلدیات الہیا تیرے پروں کو جلا کر راک کر دی صرف ایک بات باتیں باقی عرض کر کے اگلا واقعہ جان کرتا ہوں حضور نبی پاک جب تشریف لے جانے لگے سدرۃ المنتہا سے آگے جانے لگے آپ نے فرمایا جبریل حل کلی حاجت اے جبریل بتا تیری کوئی حاجت ہو تو بتا میں اس کو پوری کروا دوں حل کلی حاجت تم علماء فرماتے ہیں حضور نے یہ کیوں پوچھا حل کلی حاجت یہ آفر کیوں کی حضور نے حل کلی حاجت تم کیوں کہا علماء فرماتے ہیں دراصل بات یہ ہے
شریف کو آگ میں پھینک دو تو حکم جلیل اگر یہی ہے تو رضا خلیل بھی یہی ہے کہ میں آگ میں چلا جاؤں. آپ نے وَمَا كَانَ إِنَّ اللَّهَ وَمَلَائِكَتَهُ
میری آواز سنی بلا بابا بات یہ کیوں تاج محل بنا دیا وہ شہنشاہ
خدا نے کیا کیا؟ حضور نبی پاک کی امت کے لیے پانچ نمازیں فرض کر دی، میں پچاس سے نہیں لگتا، پانچ سے لگتا ہوں، نمازیں فرض کر دی. نمازیں کیا کی؟ جب فرض کی باری آئی تو کئی خاموش رہے ہیں. بھئی یہ تو مانتے ہو نا کہ نمازیں فرض ہیں، نمازیں کیا ہیں؟ فرض ہیں. پانچ نمازیں فرض کر دی، وہ نمازیں کیا ہیں؟ نمازوں کی حقیقت کیا ہے؟ بات یہ ہے، حضور نبی پاک نے اللہ کی بندگی کی، کھڑے ہو کر بندگی کی، ہاتھ یہاں رکھ کر بندگی کی، سر سجدے میں رکھ کے بندگی کی، خدا کو معبود کی ادائیں پسند آ گئی، اس کو نماز بنا دیا، فرض کر دیا. کہا قیام، میرے محبوب نے قیام کیا، قیام بھی فرض، رکوع بھی فرض، سجدے بھی فرض، تادا بھی فرض، تلاوت میں قرب بھی فرض، یہ سارے فرض. کہا تکبیر بھی ہے بھی فرض. جو کچھ محبوب نے کیا، محبوب کی اداؤں کے مجموعے کا نام ہے نماز. کوئی دنیا میں کوئی عقل مند کہہ سکتا ہے کہ خدا کی اداؤں کا نماز ہے نماز؟ خدا نے کبھی ادایا تو ملتا، خدا نے کبھی رکوع کیا ادایا تو ملتا؟ کبھی نہیں. خدا نے سجدہ ہو ہی نہیں سکتا، یہ ناجائز ہے اور یہ تمہیں کفر بھی ہے. تو یہ وہ کہیں وہ سجدے کے لائق نہیں، رکوع کے لائق نہیں، کیونکہ پوری دنیا اس کے سامنے جھکتی ہے، وہ کسی کے سامنے نہیں جھکتا. یہ ساری ادائیں محبوب کی ادائیں تھی، اللہ نے محبوب کی اداؤں کو نماز بنا کر ساری امت کے لیے فرض کر دیا. ابھی بات پوری بنی نہیں ہے حضرت علامہ صاحب، فرمایا بات ابھی پوری بنی نہیں ہے. میں یہ چاہتا ہوں کہ معراج کی یادگاریں قائم ہو. حضور نے فرمایا جعلت لی الارض مسجدا وطہورا. اللہ تعالیٰ نے میرے لیے پوری روح زمین کو مسجد بنا دیا. نماز فرض کی، اچھا یہ نہیں کہا کہ گھروں میں نماز پڑھ لیا کرو. فرمایا من قوم راکعین، فرمایا رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکوع کرو، بعد بعد نماز پڑھو. اچھا وہ کہاں پڑھے؟ مسجد بناؤ. کیوں؟ خدا یہ چاہتا تھا کہ محبوب کی یادگار قائم ہو. معراج یہ نماز معراج کی رات ہی فرض ہوئی ہے نا، معراج کی رات فرض ہوئی ہے نا. خدا یہ چاہتا تھا شب معراج محبوب کی یادگار قائم ہو جائے، معراج کی یادگار قائم ہو. نماز فرض کر دی، اس کے لیے کہا مسجد میں نماز پڑھو. اس لیے کہ دنیا میں جہاں جہاں مسجدیں بنے گی، محبوب کی معراج کی یادگاریں قائم ہو جائیں گی. آج الحمدللہ مسلمان اس بات پر فخر کر سکتے ہیں کہ حضور کے معراج کی یادگار جو قائم ہے، اسی میں حضور کے معراج کا جلسہ ہو رہا ہے. آپ کہیں گے حضور کے معراج کی یاد، یہ مسجد اسی کی یادگار ہے. اسی لیے حضور نے فرمایا اذا دخل احدكم المسجد فليصلي على النبي ثم ليقل اللهم افتح لي ابواب رحمتك. حضور نے فرمایا جب بھی تم مسجد میں جانے لگو، پہلے مجھ پر سلام اور درود بھیجو، پھر کہو یا اللہ میرے لیے رحمت کے دروازے کھول دے. ثابت ہوا جو حضور پر سلام پڑھے اس کے لیے دروازے کھلتے ہیں، جو سلام نہ پڑھے اس کے لیے دروازے نہیں. اب جو سلام کے قائل ہیں دروازے انہی کے لیے کھلیں گے، اور جو نئے قائل بے شک ساری رات بستر لگاتے رہے، دروازے نہیں کھلتے ان کے لیے. کیوں؟ اس لیے جس کے صدقے میں نماز ملی ہے، اگر اس پر اس سلام نہیں پڑا تو سلامتی کیسے ملے گی؟ تو آخری نے کہا یہ یاد رکھیے کہ یہ مسجدیں دنیا میں جہاں جہاں مسجدیں ہیں، معراج کی یادگاریں ہیں. معراج کی ایک سوال ہوتا ہے میرے اس جملے پر، اگر آپ کہیں گے کہ مسجدیں جو ہیں
یہ معراج کی یادگاریں ہیں تو مسجد حرام تو اور مسجد اقصا تو پہلے بنی ہوئی تھی بات سمجھائیے نا بھئی دو مسجدیں تو پہلے بنی ہوئی تھی تو آپ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ مسجد محبوب کے معراج کی یادگاریں ہیں تو مسجد حرام تو پہلے بنی تھی اس کو تم یادگار کیسے کہہ سکتے ہو میں یہ کہتا ہوں یہ بھی یادگاریں ہیں اسی لیے جب سفر شروع ہوا تو فرمایا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى خدا نے کہا محبوب اس سفر کو شروع مسجد حرام سے کرو اور دنیا کے سفر کو ختم مسجد اقصا تک کرو سیدھا خدا نہیں لے کر گیا پہلے مسجد حرام سے مسجد اقصا تک لے گیا تاکہ پتا چلے مسجد حرام وہ ہے جہاں سفر معراج کا آغاز ہوا تھا اور مسجد اقصا وہ ہے جہاں حضور نبی پاک نے جلسہ معراج قائم کیا نبیوں کو جماعتیں کروائی تاکہ پتا چل جائے یہ دونوں مسجدیں بھی یادگار ہیں معراج کی کیونکہ رسول اللہ نے ان کو شرف بخشا ہے اور سنیے یہ میرے محبوب کا صدقہ ہے کہ یہ دونوں مسجدیں ہیں ورنہ کچھ اور ہوتے ان کو مسجد بنانے والے ان کو بندگی کے قابل بنانے والے مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہے ورنہ مسجد حرام میں تو بت پرستی ہوتی تھی 360 بت بیت اللہ کے اندر تھے ان کو اگر پاک کیا ہے تو خدا نے یہ عظمت بخشی ہے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو لہذا مسجد حرام مسجد اقصا اور پوری دنیا کی مسجدیں یہ محبوب مصطفیٰ کے معراج کی یادگار ہے یہ فقیر کا فیصلہ ہے اور یہ فقیر کی رائے بے شک جس کو دل چاہے اس پر اعتراض کرے انشاءاللہ میں جواب دوں گا ثابت کروں گا میں انشاءاللہ عزیز عقل و نقل سے یہ ثابت کرنے کے لیے تیار ہوں کہ یہ جو فقیر کی نے یہ جو کہا یہ بالکل صحیح ہے حاضری نے کہا آج اللہ عز و جل کا جتنا بھی ہم شکریہ ادا کریں کم ہے کہ یورپ میں بسنے والے مسلمانوں نے ایمسٹرڈیم میں ایک عظیم جگہ میں جہاں دنیوی اعتبار سے ایک بڑی مرکزی جگہ ہے اس جگہ پہ ایک اللہ کے گھر کو تعمیر کیا ہے اور حضور نبی پاک نے یہ فرمایا ہے اور یہ خدا کا وعدہ ہے کہ جو دنیا میں مسجد بنائے گا خدا اس سے بہتر اس کا گھر جنت میں بنا دے گا یہ کس کا وعدہ ہے اللہ کا اور رسید لکھ کر دیا حضور نے بھئی کوئی کمپنی کا کسی کو وہ بک دیتی ہے نا تیر قوت دیتی ہے تو وہ رسپونسبل ہوتی ہے حضور جو فرماتے ہیں نا خدا فرماتا ہے وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى حضور جو فرماتے ہیں اپنی طرف سے نہیں وہی اس کی ہوتی ہے حکم اس کا ہوتا ہے حضور ارشاد فرما دیتے ہیں اب حضور فرماتے ہیں جس نے مسجد بنائی اس اللہ تعالیٰ اس سے بہتر اس کا گھر جنت میں بنا دے گا خوش قسمت ہیں وہ لوگ جنہوں نے تامے درہمے سخنے قدمے قلمے تعاون کیا اور اس مسجد کے بنانے کے لیے اپنی قربانیاں پیش کی حاضرین کرام مجھے یاد ہے ایک دفعہ جب جلسہ ہوا تھا اس میں تقریباً 300,000 پاؤنڈ اکٹھے یا وعدہ ہوا تھا 300,000 گلڈ اس کے بعد پھر جلسہ ہوا پھر بھی اس میں آپ لوگوں نے عطیات دیے میں یہ سمجھتا ہوں ابھی بھی ضرورت ہے اس بات کی کہ ہم اپنے عطیات اس مسجد کو دیں اور اس مسجد کی تعمیر میں حصہ لیں اس مسجد جو یہ پلر بنے ہیں ان پلرز کے لیے بھی کئی احباب نے اپنے نام لکھوائے اور کہا کہ ہم اس کی قیمت پوری جو ہے وہ ادا کریں گے بہت سے کر چکے ہیں ایک آدھ اگر رہ گئے ہیں وہ بھی انشاءاللہ عزیز وہ اپنے وعدہ جو ہے پورا کر دیں گے اسی طرح آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ ایک چھت بن گئی ہے اوپر کی چھت بن رہی ہے اس سلسلے میں پھر آپ کو کہوں گا آپ کسی ریلوے کی کمپنی کی طرف مت دیکھو تیل والے لوگوں کی طرف نہ دیکھو مسجدیں تیل سے نہیں بنتی ایمان سے بنتی ہے آپ اپنے پاؤں پر کھڑے ہو جانا چاہیے آپ یہ عزم کریں کہ اس کو اس مسجد کو اپنے خود بنانا ہے اس لیے آپ جتنی بھی قربانی دے سکتے